हेलो हेलो। अस्सलाम वालेकुम। ओ हाँ भाई, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी रहमतुल्लाह भाई, सब खैरियत? अल्लाह करम। अब्दुल्ला भाई कितना नंबर चलाते हैं? आवाज ही साफ नहीं आ रही थी, नेटवर्क में हमको लगा हो सकता दिक्कत हो गई। आपके पास कितने मोबाइल नंबर हैं ये पूछ रहा था मैं। मेरे पास एक ही मोबाइल नंबर है भाई। नहीं, मेरे इल्म के मुताबिक 2-3 नंबर आप चलाते हो। 2-3 नंबर? अल्लाह अकबर ना भाई। मेरा जो फोन नंबर है वो एक ही है, बाकी व्हाट्सएप जो है वो एक हमारे फाउंडेशन का व्हाट्सएप है और एक मेरा अपना व्हाट्सएप है। तो व्हाट्सएप के मेरे 2 नंबर हैं, बाकी अच्छा। लोगों से बातचीत करने का एक ही फोन नंबर है। हाँ, वही ये फाउंडेशन मतलब? हाँ, हमारा एक मेरे भाई फाउंडेशन है, इकरा इंडियन फाउंडेशन IIF, जो दावत और ये इस्लाह क्या का होता काम करती है, खिदमत खल्क का काम करती है। है? अच्छा। हाँ, वही सोशल वर्क। अच्छा। जी जी। इसका खैर, मेंबर और हो? बताएं, आप खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह खैर। तो क्या वही भाई, मेंबर है? जो बात हम लोग की अधूरी थी उसको इंशाल्लाह पूरा कर लिया जाए। बिल्कुल बिल्कुल यार अब्दुल्ला नहीं, भाई, आप अगर 24 घंटा वक्त है कॉल कर तो, सकते हैं। वरना कोई जबरदस्ती नहीं नहीं नहीं, है। आपने पहला फोन किया तो मैंने वहाँ सुन रहा था, अभी 2 की जी जी, जमात अरे थी कोई हमारे बात यहाँ। नहीं, माफी चाहता हूँ उसके लिए। नहीं होता ऐसा, मोबाइल साइलेंट रहता है इसलिए अच्छा अच्छा। मैं कोई डिस्टर्ब नहीं होता मैं। चलिए और चलिए, व्हाट्सएप अल्लाह। हमेशा मेरा म्यूट मूड पे रहता है, तो जिसकी वजह से कभी दिक्कत नहीं होती है। हाँ, व्हाट्सएप तो हम भी अपने म्यूट पे रखते हैं, वरना दिन भर उससे टिन फायदा टिन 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 बजता जाएगा, फायदा नहीं है। उसका नुकसान क्या होता है कि हम दूसरी जगह रहते हैं तो उसके मैसेज वगैरह बहुत आते रहते हैं, तो जी जी डिस्टर्ब जी। होता है। नहीं, सही बात है। तो भाई बताइए। खैरियत है ना? हम्म। असल में कल इत्तेफाक ऐसा हुआ कि असर की अजान होने वाली हाल में ऐसा था। और तो मैं सोचा कि बाद में मुकम्मल कर लूंगा। जी जी। तो इत्तेफाक से ऐसा हुआ कि मशगूलियत बढ़ती गई आखिर में। जी जी। अरे उसमें कोई मसला नहीं है भाई, हर आदमी है, उसको काम मतलब पड़ जाता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो वही जहाँ से बात हम लोग की भाई जो आगे होनी थी, तो वही मैंने सोचा कि आज इंशाल्लाह उसके बाद को पूरी कर लेते हैं। नहीं बिल्कुल यार, ये तो चीजें लगी रहती है कभी हमारे और पास, बात कभी करने का आपकी जरूरत मकसद भाई, मैं आपको फिर से सिर्फ अपनी तरफ से बता देता हूँ कि मेरी बात करने का जो पूरा मतलब जो उसका दारोमदार है वो है भाई आपकी इस्लाह। ना मुझे कोई आपको बेइज्जत करना है, ना अपने आप को ऊंचा करना है, ऐसा कुछ नहीं है। दिल में जो मेरे भाई जो बात है वो है कि भाई आपकी इस्लाह हो जाए बस। चलिए, आप तो अपनी राय जाहिर कर दिए, बहुत अच्छी बात है। मैं अपनी राय जाहिर कर दूं, वो भी जानिए हाँ आप। बिल्कुल बिल्कुल कीजिए भाई, आपको भी हक है। और रिकॉर्डिंग जहाँ तक मसला, मैंने हर कॉल मेरे पास तकरीबन रिकॉर्ड 1-2 कॉल हो सकता है मिस हो, रिकॉर्डिंग इसलिए कि ऑप्शन में नहीं, वो तो ऑटोमेटिक हो जाती है, उसका कोई मसला नहीं है। और आपने ऑडियो वगैरह शेयर भी की, मैंने एक ऑडियो नहीं शेयर की है कहीं भी नहीं। नहीं, वो जो जाहिद भाई नहीं है वही हमसे बोले थे कि भाई आप ही इनसे बात कीजिए और जो बात हो भाई हमको मतलब बता दीजिएगा। तो उनके कहने से भाई हमने आपसे बात की थी, क्योंकि आपका तो नंबर मेरे पास था नहीं। ठीक है, एक बात और दूसरी बात मैं आपको बता दूं, तो कम से कम अगर सामने वाला कोई कूद रहा है मैदान में तो उसके पास कुछ इल्मी सलाहियत होनी चाहिए। जैसे जाहिद ने आपको नंबर दे दिया, ठीक मैं मानता हूँ, कोई बात नहीं, जाहिद दे या कोई भी दे, तो उसके कम से कम ये होना चाहिए कि उनको भी कुछ इल्मी सलाहियत होना चाहिए, ना कि हम अपनी जबान को तराश करें। जी समझे? जी। बात। और दूसरी बात, मेरी मकसद क्या होती है जो मैं आपसे गुफ्तगू करता हूँ, मेरे मकसद में अपनी इस्लाह होती है, ना कि आपकी इस्लाह होती है। ये बात आप पॉइंट याद करना। जी जी जी। मेरे माँ और आप में ये फर्क है कि मेरी गुफ्तगू का मकसद होता है मेरी अपनी इस्लाह। जी जी, बहुत अच्छी बात है। और आपकी गुफ्तगू का मसला होता है कि आपकी दूसरे की इस्लाह। जी। तो इसलिए कि जब हम अपनी इस्लाह करेंगे तो दूसरे की इस्लाह ऑटोमेटिक हो जाएगी। नहीं, सही बात है, बिल्कुल आप अपनी इस्लाह कीजिए और हम भी आपकी इस्लाह करेंगे तो आसानी हो जाएगी आपकी इस्लाह होने में।
آپ کی اصلاح ہو گئی ہے. دیکھیے ایک چیز ہوتا ہے, نہیں دیکھیے اصلاح آدمی وہی کرتا ہے جس کو خود پتا ہوتا ہے کہ ہاں کیا میرے بھائی کمی ہے بیشی ہے. جب وہ پہلے اپنے آپ کی بھائی وہ اصلاح کرتا ہے تبھی تو دوسروں کی کرے گا. تو ابھی آپ پہلے اپنی آرام سے کیجیے, اس کے بعد انشاءاللہ آپ دوسروں کی کیجیے گا. الحمدللہ میں اصلاح پہ ہوں, لیکن پھر بھی اپنے اندر ایک ہوتا ہے نا ایمان کامل کا ہونا. ایک ہوتا ہے کہ آدمی مومن ہوتا ہے, لیکن جب اپنے ایمان پر محنت کرتا ہے تو اس کا ایمان کامل ہوتا ہے. جیسے کل کی مثال دیتا ہوں, کل کی گفتگو جو ہماری اور آپ کی ہو رہی تھی جی, اس میں ایک بات آپ نے کہا تھا کہ تقلید جو ہوتی ہے وہ فروری مسائل میں ہوتی ہے. ہاں مسائل, مطلب جو یہ مسائل ہوتے ہیں اس کے دو چارٹ میں نام ہیں, ایک ہے مسائل منسوسہ, ایک ہے مسائل غیر منسوسہ. تو جو تقلید ہوتی ہے وہ ہوتی ہے مسائل غیر منسوسہ. ہاں, تو آپ ہم سے کہتے ہو کہ جیسے بہت سے مسائل میں کہتے ہو کہ قرآن سے وہ ہے امام حنیفہ, جب جہاں پہ امام حنیفہ علیہ الرحمہ نے جہاں قرآن و حدیث ان کو صریح ملی ہے, میں نے کل مثال دیا تھا کہ اگر صحیح حدیث مل جاتی ہے اس کو پھر بھی وہ قیاس کو ترک کر دیتے تھے. رائٹ, کل میں نے یہ بات آپ کو بتائی تھی. تو پھر بتاؤ ہم حدیث کو فالو کرنے والے ہوئے یا آپ فالو کرنے والے؟ آپ نہیں ہوئے نا, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہوئے, کیونکہ ان کے پاس جب کوئی چیز میرے پہ نہیں آتی تھی تو وہ ضعیف حدیث پہ اپنا فتویٰ دے دیتے. لیکن آج آپ کے جو علماء ہیں ان کے پاس تو آ چکی ہے نا صحیح حدیثیں, تو اب بھی بھائی وہ ضعیف حدیث کا ایک لیے بیٹھے ہوئے ہیں, اس لیے کیونکہ ہمارے امام نے اس کے اوپر فتویٰ دیا ہے. ہم آپ کو بتائیں گے آگے چل کر کے بہتر ہوں گی, کیونکہ گفتگو کا سلسلہ منقطع نہیں ہوگا. جی اور انشاءاللہ آگے باتیں ہوتی رہیں گی. اور ارے آگے ہوتی رہے گی, 1 مہینہ 2 مہینہ 6 مہینہ سال بھر آرام سے اطمینان سے انشاءاللہ دوستانہ انداز میں بات ہوگی. بالکل بالکل. اور میری طرف سے آپ کو انشاءاللہ کوئی ایسا الفاظ بھی نہیں ملیں گے. میری طرف سے بھی انشاءاللہ پوری امید آپ رکھیے کہ میں کوئی بدتمیزی آپ سے نہیں کروں گا. چلیے بہت بہت شکریہ آپ کا. کل جیسے آپ گفتگو کر رہے تھے اس میں ایک بات بول رہے تھے آپ کہ تقلید جو ہوتی ہے وہ فروری مسائل میں ہوتی ہے. فروری نہیں ہے, فروعی ہے عین کے ساتھ. دیکھیے وہ چیز مانتا ہوں. دیکھیے میری جو بولی ہے نا وہ تھوڑی الہ آباد کی اور جو یہ لکھنؤ ہے اس کی دونوں کی مکس ہے, کیونکہ دونوں جگہ بھائی ہمارا گھر ہے, تو تھوڑا الفاظ میں تھوڑا 19-20 ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو الفاظوں کو آپ اگر پکڑ لیں تو وہ چیز تو میری غلطی ہے, اس کو میں مانتا ہوں. الفاظ نہیں, جیسے یہ چیز ہوتی ہے کہ ایسے الفاظ آپ کو فروری وغیرہ الفاظ نہ لکھنؤ میں ملیں گے, نہ الہ آباد میں ملیں گے, نہ بنارس میں ملیں گے. اور میں دور کا نہیں ہوں, میں بھی اعظم گڑھ سے ہوں. میری بھی مادری زبان جو ہے وہ بھی آپ کی جیسی ہے. آپ بھی بھوجپوری مکس بولتے ہو, میں بھی بھوجپوری مکس بولتا ہوں. ہاں یہی کہنے مطلب ہے کہ تھوڑا بولنے میں ہندی اردو مکس ہو جاتا ہے کبھی کبھار, تو جو الفاظ کی جو ادائیگی ہے وہ تھوڑا 19-20 ہو جاتی ہے. نہیں تو اس سے نا آدمی کے علم کا معیار کا پتہ چلتا ہے کہ آدمی کے پاس علم ہے کہ نہیں. دیکھیے زبان سے کوئی نہیں, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آخری زمانے میں ایسے لوگ آئیں گے جو عربی ہے قرآن ہے اس کو زبان توڑ مڑوڑ کے پڑھیں گے, لیکن وہ ان کی حلق کے نیچے نہیں اترے گا. تو اس کا معنی کیا ہے کہ بہت سے لوگ ایسے آئیں گے جو ایک دم فراٹے دار عربی بولتے ہوں گے, قرآن کی آیتوں کو اتنا زبردست پڑھتے ہوں گے کہ ہم اس کو سن کے اپنے آپ کو ایک دم کمتر جانیں گے, لیکن ہوگا کیا ایکچوئل میں بھائی وہ ان کی حلق سے نیچے نہیں اترے گا. کم علم بھی تو یہ تو علم کی دلالت نہیں ہوتی ہے نا کہ آپ حق پر ہو کم علم کی بنا پر. تو میں تو مان رہا ہوں نا کہ بھائی الفاظ کو ادا کرنے میں بولنے میں ہو سکتا ہے میرے سے چوک ہو جائے, کیونکہ میں بھی انسان ہوں, معصوم تو ہوں نہیں بھائی. آپ سے بھی ہوتی ہوں گی غلطی, آپ سے بھی ہوتی ہے. اب یہ فروری تو اتنا بولنے میں اگر ہو سکتا ہے 19-20 ہو جائے, بھائی زبان پھسل بھی جاتی ہے. بہت 19-20 نہیں اور زیادہ ہو سکتا ہے, لیکن جیسے میں نے آپ سے کہا تھا غالباً پہلے دن کی گفتگو کے اندر کہ آپ عبداللہ بھائی کم سے کم 1 سورہ پڑھ کے سنا دیں ہمیں, شاید کی غالباً میں نے آپ سے کہا تھا, لیکن آپ اس سے بچ کر کے بہت دور بھاگے. سب سے بڑی نہیں ایکچوئل میں بھائی دیکھیے یہ بھاگنے والا مسئلہ نہیں ہے پیارے بھائی. مسئلہ یہ ہے کہ جب میں بات کرتا ہوں نا تو میں اپنے وہاں سے باہر سے بات کرتا ہوں, ٹھیک ہے, گھر کے اندر سے بات مطلب ہو نہیں پاتی ہے. اور جو قرآن کا جو عربی کا متن ہے وہ تو بھائی میں لے کے ٹہلتا نہیں ہوں, اور بات جب بھی کرتا ہوں تو اپنے دماغ سے ہی کرتا ہوں, دیکھ کے تو کرتا نہیں ہوں جو میں فٹافٹ پڑھ کے بتا دوں. اپنے دماغ سے کرنے نہ کرنے کا مسئلہ یہ الگ ہے. جیسے آپ قرآن کریم کا مطلب کی کچھ صورتیں تو یاد کر رکھے ہوں گے, ان کو آپ نماز کریم کے اندر پڑھتے رہتے ہوں گے, تو یہ تو ہوتا ہے کہ انسان کم سے کم
कुछ ना याद हो तो सूरह फातिहा तो जरूर याद होगी। हमारे यहाँ 9 मुस्लिम जो है। अरे हाँ याद है ना, 10 सूरह याद है अल्हम्दुलिल्लाह पूरी की पूरी। लेकिन मसला है कि हम वो आपको क्यों मतलब भाई आके सुनाए कि मेरी अरबी चेक करो, और मेरा कोई कारी होने का दावा तो है नहीं। जब मेरा दावा होता है कि मैं बहुत बड़ा कारी हूँ, मैं कुरान को एकदम सबसे अच्छा पढ़ता हूँ, तब आप कहते कि अच्छा जरा सुनाओ पढ़ के। मेरा तो दावा ही नहीं ना, मैं तो खुद ही कह रहा हूँ मैं ना तो कारी हूँ। नहीं, मेरा बात समझे नहीं। मेरा कहने का मकसद क्या है? कहने का मकसद ये है, जब हम किसी को, जैसे मैं एक इंजीनियर हूँ या एक डॉक्टर हूँ, मैं उस वक्त आपको डॉक्टर के लिए पढ़ाई के लिए बुला सकता हूँ जब मेरे पास नॉलेज होगा। सही यार गलत है? आप जैसे आपके अहले हदीस उलमा है या अहले हदीस तबका जो अपने को कहते हैं, जैसे अवाम है जिसमें, तो कम से कम इतनी उनके अंदर सलाहियत तो होनी चाहिए कि कम से कम वो कुरान करीम को देख कर। देखिए जो डॉक्टर है ना भाई, वो अल्हम्दुलिल्लाह आपने जो एग्जांपल दिया, डॉक्टर होता है तहकीक करने वाला, मुकल्लिद भाई नहीं होता। क्योंकि डॉक्टर आज पहले के जमाने में भाई जो ऑपरेशन होते थे वो कैसे होते थे, आज एकदम आसानी से, क्योंकि डॉक्टर ने इतनी मेरे भाई जो तहकीक है उसको कर लिया है, अब सब आसान होता जा रहा है। तो डॉक्टर की मिसाल तो हमको देनी चाहिए, आप क्यों दे रहे हैं? आप तो मुकल्लिद है ना। नहीं, आपके ऊपर डॉक्टर इंजीनियर की मिसाल अच्छी नहीं लग रही है। नहीं, अच्छा हमारे मुंह से नहीं अच्छी लग रही है, लेकिन अब्दुल्ला भाई मैं तो ये तो कह रहा हूँ, मेरी बात आप समझते नहीं या समझने की कोशिश नहीं कर रहे। अच्छा, मेरे कहने का मकसद ये है कि जब मैं किसी फन का माहिर होऊंगा, जैसे आप एक क्लास पढ़ाने चले जाओ, किसी सब्जेक्ट को पढ़ाने चले जाओ, जब उस फन के माहिर होंगे तभी तो पढ़ाएंगे, जब माहिर ही नहीं तो फिर पढ़ाएंगे क्या? ये बताएं। यानी अगर आप, मेरे पास इल्म नहीं है, मिसाल के तौर पे मैं, आप जैसे एक कंप्यूटर का नॉलेज मेरे पास नहीं है, कंप्यूटर चलाना, और मैं कंप्यूटर की एक अकेडमी खोल दूँ और कंप्यूटर सिखाना शुरू कर दूँ, और मुझे खुद नहीं आता है, तो बताओ मैं क्या सिखाऊंगा? राइट। तो मैं भी आपको भाई उतना ही बता रहा हूँ जितना मेरे को मालूम है। मैं वो चीजें आपको बता ही नहीं रहा हूँ जो हमको ही नहीं पता। तो जिसका मुझे इल्म है, जो मैंने समझा, वही आपको समझा रहा हूँ। तो फिर आपकी समझ क्या, आपके मेयार क्या? भाई मेरा कहना इतना है कि मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो मेरा पैगाम है वो तुम लोगों तक पहुंचा दो, अगरचे एक आयत क्यों ना आती हो। तो मैं इस आयत अल्लाह के नबी के फरमान पे अमल कर रहा हूँ। अब्दुल्ला भाई हदीस हमें दिखा दो। हाँ अरे मेरे भाई बुखारी शरीफ की हदीस है, हदीस का नंबर है 3461। मेरा पैगाम तुम लोगों को पहुंचा दो, अगरचे एक आयत क्यों ना आती हो। अगरचे आयत ना आती हो, पहले तर्जुमा ये आपने किया। नहीं, अगरचे आयत क्यों ना आती हो, इसका मानना ये है कि अगर हमें एक आयत भी भाई वो आती है, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अगर इतना ही हमको आता है तो ये भी हमको आपको बताना है, आप तक पहुंचा देना है। तो जितना आता है उतना उतना आपको बताते जा रहे हैं। अब ये तो दावा किसी का है ही नहीं कि हम पूरे माहिर हैं, हमें सारी चीजें पता है। तो भाई इतना बड़ा तो अल्लामा कोई दुनिया में नहीं है जो ये कहते हैं हमें 100% सब कुछ पता है। नहीं, देखिए एक बात बताऊँ आपको, आपके अहले हदीस जो अवाम तबका है। जी भाई थोड़ा जोर से बोलेंगे प्यारे भाई? मैं बहुत तेज से बोल रहा हूँ भाई। हाँ बस ठीक है, आवाज आ गई। इतना स्लो बोल रहा हूँ, आप सुन नहीं पा रहे? नहीं आवाज आ गई, बोलिए। हो सकता है नेटवर्क की वजह से कुछ हो। हाँ अब्दुल्ला भाई मैं बता रहा हूँ कि अक्सरियत 98% अहले हदीस अवाम का ये है, अवाम में उलमा भी इसमें शामिल हैं, जो इमाम अबू हनीफा अलैहिर्रहमा और सल्फ पर अपनी ज़बानें दराज करते हैं। नहीं वो गलत है। आप भी इत्तेफाक करते हो, आप अपने ग्रुपों में रह लो जिसमें जाहिद वगैरह है, जाके देखो उसमें। देखिए और दोषी इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की जात पे, कोई जातियात पे कोई उल्टी सीधी बात बोलना और उनको बुरा भला बोलना, तो ये हमारे सलफ का तरीका नहीं है। हाँ जो इल्मी उनकी जो मेरे भाई चूक है वो तो बता ही सकते हैं। नहीं इल्मी, देखिए एक चीज होता है कि हम इल्म की, अगर उनके आपके इल्मी गलती नजर आ रही है तो आप उसको जाहिर करेंगे इल्म की बिना पर, ना कि जहालत की बिना पर। अगर हम किसी की गलती की निशानदेही कर रहे हैं, जहालत की बिना पर निशानदेही करेंगे, या किसी से, जैसे अब्दुल्ला भाई से मैं दुश्मनी कर लूँ क्या कि अपनी जहालत की बिना पर, और मैं अब्दुल्ला बारी के बारे में आइन का अब्दुल्ला भी नहीं जानता हूँ, तो फिर ये मेरी बेवकूफ़ी है, इल्मी नहीं है। जी तो आपके अवाम में अक्सरियत इसका मिजाज बनी हुई है कि यानी 99% समझ लीजिए उलमा और अवाम को मिला करके जो इस तरीके के काम कर रहे हैं। और ना कहे तो मैं हजारों मिसाल दे दूं। जी कोई एक आदत दे दीजिए। जी
एक आध कोई दे दीजिए, हजारों नहीं, कोई एक बता दीजिए कि हमारे किसी उलमा ने मोतबर उन्होंने माज़अल्लाह इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की शान में तौहीन की, कोई एक ऐसा कोई। आवाम को छोड़ दीजिए, देखिए आवाम तो मेरे भाई वो अपनी अकल से कुछ भी कह सकती है, उलमा की बात हमारे लिए मोतबर है। ठीक है, उलमा की आपके यहाँ उलमा की कब से बातें मोतबर होने लगी? अब्दुल्ला भाई देखिए पैतरा ना बदले आप। अरे भाई अल्लाह के नबी की मेरे भाई ये वाजे एकदम साफ फरमान हदीस है कि जो उलमा है वो अंबिया के वारिस है, तो भाई उलमा की इज्जत हम ना करें, उलमा को मोतबर ना बनाए? तो फिर आप अपने उलमा को जूते की जीनत भी बना देते हैं। नहीं, वो उनकी जो बातें हैं जो कुरान हदीस से दूर दूर तक साबित भाई वो नहीं है, उसको जूते की नोक पे रखने का एक एग्जाम्पल है मुहावरा है। हमारे यहाँ बताऊं, पहली चीज ये कि आप उलमा की वो बातों को कैसे किस बिना पर परखते हैं, किस बिना पर कहते हैं कि वो उलमा ही परखते हैं, उलमा की जो गलतियां होती हैं। नहीं तो फिर ये उलमा, आपने पिछली कल फिर क्या तकलीफी तारीफ की थी भाई? किसी भी गैर नबी की बात को बिना दलील के मान लेना, ये सोच के कि उसके पास कोई ना कोई तो दलील होगी, उस अमल का नाम तकलीद है। तकलीद है। तो फिर आप जो अपने उलमा की बातें करते हैं, बातें मानते हैं, बहुत से मसाइल, मैंने कल मसाइल दिया था आपको, 2-3 मसाइल बताए थे, आप उनके मसाइल को ये जानते हुए कि वो उलमा ने हमें कुरान और हदीस के दलाइल की रोशनी में हमें बताया, जैसे बहस की इल्लत की दलाइल। अब चलिए एक तो मिसाल के लिए इसी की बात हो जाए, बहस की इल्लत की दलील जो है ना आपको कुरान में मिलेगी ना हदीस में मिलेगी। अब आपने अपने उलमा के आप जी क्या बोला मतलब भैंस की इल्लत की अच्छा दलील भैंस, अच्छा ठीक है, हाँ बोलिए। ना कुरान में आपको मिलेगी, ना हदीस नबवी से मिलेगी आपको। नहीं क्यों नहीं मिलेगी भाई? अब आपको नहीं मिली तो क्या कोई को नहीं मिलेगी? नहीं तो आप हमें दे दीजिए, बहुत मेहरबानी हो जाएगी, हम भी तो अरे भैंस खाना वो मेरे भाई कुरान हदीस की जो उसूल हैं उनसे साबित है, ना कि मेरे भाई किसी इमाम ने आके उसको हलाल कर दिया माशाल्लाह। चलिए ठीक है, कुरान के कौन से उसूल और किसने लिखा कुरान के खुद वो हमें बताने। भाई कुरान में सूरह अल-माइदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 1 में आप खोल के पढ़ लीजिएगा, उसमें आता है कि अल्लाह सुब्हानो तआला ने तुम्हारे लिए जो मवेशी जो जानवर हैं 4 पाँव वाले, उसको अल्लाह ताला ने हलाल कर दिए हैं, सिवाय उनके जिनके नाम पढ़ के सुना दिए गए हैं। तो 4 पाँव वाले जो मवेशी जानवर हैं वो दुनिया में कहीं पे भी पाए जाते हो, वो इस कुरान की आयत के उसूल से वो हमारे लिए भाई इस्तेमाल करना एकदम जायज है, हलाल है। लेकिन अब दूसरा सवाल आता नहीं, अल्फाज कहाँ है? अरबी में भैंस को कहते हैं जामुस, तो जामुस का अल्फाज नहीं मिलेगा आपको, उसूल मिलेंगे। अब्दुल्ला भाई बात भी सुना करें, मैं अल्फाज के उससे नहीं उलझाऊंगा आपको। जी समझे आप, मैं अल्फाज में नहीं उलझाऊंगा क्योंकि मुझे मालूम हो गया कि आपके पास अरबी नॉलेज नहीं है, इसलिए कोई फायदा नहीं होगा उसका। ओके, अच्छा आपको मतलब इल्म गैब भी हो गया, चलिए ठीक है। आपने हमसे बताया भाई क्या? आप बताएं, आप पिछले अभी रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, पिछली कल की भी आ रही है, सुन ले आज की भी आ रही है। अरे मैंने कहा जो अल्फाज होते हैं, मानिए भाई उसको मैंने उर्दू में हिंदी में अपने हिसाब से बोल दिया तो वो मेरी चूक है, इसका माना ये नहीं कि मेरे को अरबी पढ़ना नहीं आता, बोलना नहीं आता। नहीं कल की गुफ्तगू आप नहीं सुनने अब्दुल्ला भाई, उसमें देखिए वो चीज छोड़े, अभी उलझते चले जाएंगे। अच्छा चलिए ठीक है भाई, आप मतलब उर्दू में हिंदी में आप ये साबित कर दीजिए, ठीक है, हम भी आपसे अरबी नहीं मांगेंगे, आप साबित कर दीजिए कि जो भैंस है वो उसको खाना या इस्तेमाल करना कुरान हदीस की रोशनी में ये एकदम भाई ये मना है, आप साबित कर दीजिए। मैं साबित करूंगा उसको, आप सब्र तो करें। पहली चीज है कि जब बात स्टेप बाय स्टेप चलना चाहिए। इन अल्लाह माअ साबिरीन, सब्र करने वालों के साथ अल्लाह है, तो भाई मैं सब्र कर रहा हूँ, मेरे साथ अल्लाह है, आप आराम से बोलिए। यानी हमारे साथ अल्लाह नहीं, चलिए ठीक है, एक बात तो अलग। तो भाई मैं तो सब्र कर रहा हूँ ना, आप भी सब्र करेंगे, आपके साथ भी अल्लाह हो जाएगा। हाँ अब आते हैं हम, मैंने आपसे कहा था कि आप क्या दादा भैंस जामुस, हाँ नहीं खुले लगे ना, हाँ नहीं ये कुछ होगा शिक्षण खोल के रखे ना। भैंस खाना अगर आपके इमाम ने हलाल किया है तो माज़अल्लाह, तो आपने तो अपने इमाम को अपना रब बना लिया। यही तो अल्लाह ताला कुरान में कहता है, सूरह तौबा की आयत नंबर 31 में, उन्होंने अपने उलमा को दरवेशों को अपना रब बना लिया। तो लेकिन उसकी आयत के आगे उस आयत को पूरा पढ़े, आधा ना पढ़े। पहली चीज है कि अब्दुल्ला भाई बात को टर्न ना दे। अच्छा चलिए आप बताइए भाई, हम आप ही को टाइम दे रहे हैं, आप बोल दीजिए।
نہیں ہماری جب بات ہو، جیسے آپ کوئی بات اشارہ کرتے ہیں تو میں بیچ میں رک جاتا ہوں، بات پوری کیے بغیر چھوڑ دیتا ہوں، آپ کی بات سن لیتا ہوں، لیکن میں اچھا چلیے آپ بولیے، میں بھی انشاءاللہ بھائی میں سنوں گا نا. آپ بات کر رہے تھے نا بھینس کے اوپر، بتائیے آپ کو کیا جاننا ہے؟ مطلب بھینس کھانے میں تقلید آپ نے کیسے کی، تھوڑا ہم کو سمجھائیے. ابھی تو بات تو سنیے، پہلی چیز جی یہ جی ہے آپ نے قرآن کریم کا حوالہ دیا کہ سورہ انعام کی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم دیا کہ ہمارے لیے چوپائے کو حلال کر دیا. یس. اب چوپائے میں گدھے بھی آتے ہیں، خچر بھی آتے ہیں، گھوڑے بھی آتے ہیں، گدھے یہ سب اقسام آتے ہیں، جراف بھی آتے ہیں اور ہاتھی بھی آتے ہیں، یہ سب جانور آتے ہیں چوپائے میں. تو اب ان کی علت کے لیے آپ کے پاس کون سا پیمانہ جس سے آپ الگ کر سکیں کہ یہ گدھا نہیں، یہ ہاتھی ہمارے لیے حلال نہیں، جراف حلال نہیں ہے، یا دریائے گھوڑے ہمارے لیے حلال نہیں ہے؟ اس طریقے سے کون سے پیمانے جس سے آپ الگ کرتے ہیں؟ دو چیز. اب نہیں بھائی ایک ایک کر کے ایک میرے پہ سوال پوچھے، ورنہ بھائی وہ بھول جائیں گے نا. ایک ہی سوال ایک علت سے حرمت ہے. حرمت کا سوال جیسے آپ کے اہل حدیث علماء جو ہیں وہ بھینس کی قربانی کے جائز کے قائل نہیں ہے. ابھی موجودہ دور میں جو بقرعید گزری ہے، ابھی آج سامنے آنے والی مہینے بعد آپ خود اندازہ لگا لیں گے کہ اس میں اکثریت آپ کو یہی ملے گی کہ بھینس کی قربانی کو منع کریں گے. آپ یا تو گائے بھینس کی کریں یا اونٹ کی کریں، یا تو پھر جو ہے بکرا اور دمبا کی کریں. وہ بھینس کی قربانی سے منع کرتے، تو پھر علت کہاں ہوئی آپ کے لیے؟ ٹھیک ہے، وہ بھی انشاءاللہ اس کو بتا دیں. بھائی دیکھیے، آپ نے کہا کہ جو یہ 4 پاؤں والے جو جانور ہیں، تو بھائی جو یہ گدھا ہے، گدھے کے تو 4 پاؤں ہیں، تو یہ تو جیسے آر سماج کے لوگ ہوتے ہیں ویسا مطلب بھائی یہ سوال ہو گیا. آپ نے قرآن کو سمجھا ہی نہیں ٹھیک سے. جو میں نے آپ کو آیت جو بھی بتائی تھی سورہ المائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 1 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتا ہے کہ تمہارے لیے مویشی چوپائے ان کو حلال کیا گیا ہے. آگے کیا کہہ رہا ہے کہ سوائے ان کے جن کے نام پڑھ کر سنا دیے گئے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹھیک ہے ابو داؤد کی حدیث میں یہ کہہ دیا ہے نا کہ گدھا کا گوشت کھانا یہ ہمارے لیے منع ہے. تو جب اللہ کے نبی نے ہم کو ایک جانور کو کھانے سے روک دیا ہے تو اس کو ہم نہیں کھائیں گے نا. اب اس کو آپ آم کو خاص کر کے تو یہ تو بھائی آپ کا قیاس ہو گیا نا پاتل. نہیں ہم نے گدھے کو الگ کر لیا. چلیے آپ تو خچر ہے اور دوسرے جانور کا بتا دیں. آپ دیکھیے جو اب دیکھیے اس کو اگر آپ بھائی وہ سمجھیں گے اچھے سے ڈیٹیل میں، تو جو گدھا جو ہم لوگ پالتے ہیں یعنی کہ جو پالتو گدھا ہوتا ہے اس کو کھانے سے اللہ کے نبی نے ہم کو بھائی وہ منع کیا ہے. لیکن جیسے بھائی وہ جیبرا ہوتا ہے جنگلی مطلب جو گھوڑا گدھا اس کو آپ بول لیں تو وہ کھانا ہمارے لیے جائز ہے، حلال ہے. تو اس لیے یہ جو ٹاپک ہے نا آپ اس کو جب قاعدے سے جی ہاں جیبرا کھانا حلال ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ. ہاں اس کی دلیل ہم آپ سے لے لیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسے اس کی علت ثابت کر دی. ارے جو بھائی جو وہ جیبرا نہیں ہوتا جس کا وہ یہ کالی سفید جس کے اندر وہ دھاریاں ہوتی ہے، جنگلی گھوڑا جنگلی گدھا آپ اس کو جو بولنا چاہیں، تو یہ جو جیبرا ہوتا ہے یہ کھانا میرے بھائی جائز ہے، حلال ہے. لیکن آپ انڈیا میں اس کو نہیں کھا سکتے کیونکہ انڈیا میں جیبرا اگر آپ نے مار دیا تو آپ کو جیل ہو جائے گی. ٹھیک ہے جیسے تو اسی طریقے سے جو گائے ہے، گائے کی اگر آپ نے ہتیا کر دی تو پھر مطلب اس کا بہت بڑا ایشو ہو جائے گا. تو اب انڈیا کے کانٹیکٹ میں الگ معاملہ ہے لیکن اسلامک کانٹیکٹ میں اس کا الگ معاملہ ہے. تو پھر جیسے ایک مسئلہ یہاں پہ اب آپ نے کہا بھینس کی جو قربانی ہے وہ آپ کے وہاں کی 19 ہوتی ہے. تو بھائی یہ جو ہمارے جو علماء ہیں اختلاف ہے، ان میں اختلاف ہے، بالکل آپ نے ٹھیک کہا. لیکن جو یہ اختلاف ہے یہ عقیدے کا اختلاف نہیں ہے. یہ جو مسئلہ مسائل ہے یہ جو علم ہے علم کی بنیاد پہ اختلاف ہے. جیسے ہمارے علامہ ٹھیک ہے ان کا نام ہے مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمت اللہ علیہ، انہوں نے یہ فتویٰ دیا تھا کہ بھینس کی قربانی یہ کرنا جائز ہے. ٹھیک ہے تو پھر ایک منٹ تو میں نے کب کہا کہ یہ فقہی مسائل عقائد میں ہے؟ کبھی کہا میں نے نہیں. تو آپ تو اس کو ایسا بنا کے پیش کر رہے ہیں کہ آپ کے علماء خود ہی بھینس کی قربانی کو منع کرتے ہیں. پچھلے سال ہی بقرعید میں منع کیا. علماء یہ بتائیں علماء کے فقہی مسائل عقائد میں ہیں؟ نہیں یہ میں آپ کو اگزامپل کے طور پہ بھائی میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، میں کہیں اس کو عقائد مان رہا ہوں. آپ تو خود کہا کہ کبھی ہمارے علماء نے ان کو عقائد میں شمار کیا، یہ تو آپ تو خود کہہ رہے ہیں اور الزام میرے ساتھ ڈھکیل رہے ہیں آپ. ارے بھائی میں آپ کو نہیں، میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. بھائی آپ ہر چیز اپنے اوپر کیوں لے لیتے ہیں؟
اب جیسے آپ کوئی مثال ہم کو بتائیں کہ آپ کے اہل حدیث جو عوام ہے وہ ایسا ہمارے امام کو کہتی ہے، تو یہ آپ نے اگزامپل دیا نا. اب میں اس کو اپنے اوپر لے کے مطلب بھائی ایک دم بیٹھ جاؤں کہ نہیں یار یہ تو میرے اوپر ٹارگٹ کر دیا. میں ایک نارمل بات بتا رہا ہوں. اب دیکھیے نارمل بات بتا. اور جو بعض ہمارے علماء ہیں انہوں نے کیا کہا کہ نہیں جو بھینس ہے اس کی قربانی اس لیے نہیں کرنا چاہیے کیونکہ جو قربانی ہے وہ ایک عمل ہے دین اسلام کا، اور دین اسلام کا یہ ایسا عمل ہے کہ یہ ایک فیسٹیول ہے، تہوار ہے، ایک طریقے کی عبادت ہے. تو عبادت میں وہی جانور کو استعمال کریں گے، قربان کریں گے جن کا نام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے حدیث میں، یعنی کہ اونٹ اونٹنی، گائے بیل، دمبا دمبی اور بکرا بکری. تو اتنے جانور جن جانوروں کے نام حدیث میں آئے ہیں قربانی کے لیے ان پہ ہی قربانی بھائی ہم کو کرنا ہے. یہ بات کی رائے ہے. لیکن بعض نے کیا کہا کہ نہیں جہاں پہ آپ کے وہاں مطلب جو چھوٹا جانور ہے بکرا ہے بھائی وہ بہت کاسٹلی ہے، مہنگا ہے، ٹھیک ہے، اور جو بڑا جانور ہے گائے ہے اس کو آپ اوپن طور سے اس کو میرے بھائی قربانی نہیں کر سکتے ورنہ آپ کو جیل ہو جائے گی. تو اس کانٹیکٹ میں ایک مجبوری کے تحت فتویٰ ہے کہ آپ قربانی کا جو عمل ہے اس کو چھوڑنے سے اچھا ہے کہ آپ بھائی جو بڑا جانور ہے بھینس ہے آپ اس میں حصہ لے لیں. تو یہ ایک جواز ہے فتوے کا، لیکن ایکچوئل جو بات ہے وہ یہی ثابت ہوتی ہے کہ قربانی انہی جانوروں کی کریں گے جن کے نام حدیث میں ہے اور اس میں بھینس کا نام نہیں ہے. عبداللہ بھائی آپ نے چند ناموں کو گنایا جیسے گائے بیل، اونٹ اونٹ میں مذکر مؤنث دونوں، اور پھر گائے بکری بکرا اور پھر دمبا میں کچھ مذکر مؤنث دونوں بتائے. ہاں بھائی بخاری مسلم کی حدیث ہے. جو ہمارے پاس جنگلی گائے ہوتی ہے جیسے ہم اگر کوئی اسلامی نیل گائے ہاں نیل گائے تو پھر اس کی قربانی ہو سکتی ہے. ہاں گائے ہے نا یہ بھائی جتنے مویشی جانور ہیں چاؤ مطلب جو یہ 4 پاؤں والے ہیں، ٹھیک ہے. عبداللہ بھائی کی تحقیق ناقص ہے، پھر تحقیق کریں موضوع کو لے کر کے. بھائی دیکھیے آپ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں پھر سے پوچھیے. میں پوچھ رہا ہوں نیل گائے کی قربانی پھر جائز ہے؟ نیل گائے کیا مطلب وہ 4 پاؤں اس کے ہوتے ہیں نا. آپ نے تو بتایا نیل گائے. ہاں تو 4 پاؤں والے وہ جانور ہیں نا. ہاں دلیل؟ ارے اس کے 4 پاؤں ہوتے ہیں نا. اب اس کی بھی دلیل چاہیے آپ کو؟ کل کو آپ کہتے ہو کہ انسان کے 2 پیر ہوتے ہیں اس کی دلیل دو. ارے میرے بھائی عبداللہ بھائی یہ تو عبداللہ بھائی قبیلگی کی بات کر رہے ہیں آپ. میں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے حوالہ دیا. ارے بھائی دیکھیے عرب میں جو گائے پائی جاتی تھی اب اس کی جو میرے بھائی نسل ہے وہ الگ ہے، عربی گائے اس کو بولتے ہیں. ہمارے وہاں جو گائے مطلب جو عام طور پہ ہوتی ہے اس کی الگ الگ اس کی میرے بھائی قسمیں ہیں. ایک ہو گئی جمنا پاری گائے، ایک ہو گئی دوسری گائے، ایک ہو گئی کھیتوں میں کام کرنے والی گائے، ایک ہو گئی دودھ دینے والی گائے، ٹھیک ہے، ایک ہو گئی بھائی یہ جو آپ نے بھی نام لیا نیل گائے. تو گائے کی جتنی قسمیں ہیں وہ چاہے جہاں بھی پائی جاتی ہوں دنیا میں اس کی قربانی کر سکتے ہیں. نیل گائے کی قربانی کیسے کریں گے آپ بتائیں؟ کیسے وہ آپ کی ملکیت کیسے ہوگی یہ بتائیں. کس کی ملکیت؟ نیل گائے کا تو لوگ میرے بھائی اس کا باقاعدہ میرے بھائی وہ شکار بھی کرتے ہیں، اس کا جو گوشت ہے اس کو بھی استعمال کرتے ہیں. لیکن میں نے قربانی آج تک اب تک میرے بھائی یہ سنا تو نہیں ہے کیا کسی نے نیل گائے کی قربانی کی ہو، کیونکہ تھوڑی وہ جنگلی تھوڑا لوگوں کو مارنے والی ہوتی ہے نا، سنگ ونگ مار دیتی ہے، تو میں نے اس کا بھائی سنا نہیں ہے. پالتو نہیں مارتی ہیں؟ پالتو گائے جو ہوتی ہے وہ مارتی نہیں، یہ بتائیں میں. ہاں پالتو گائے آپ کو کہاں مارے گی؟ اب روڈ پہ اتنی ٹہلتی ہے کہ آپ کو مار دے گی. اب آپ اس کو چھیڑو گے تبھی تو مارے گی. نہیں ہمارے محلے میں گائے پالی ہوئی ہے، آپ آ جائیں قریب میں کھڑے ہو جائیں تو بتا دوں میں آپ کو. ارے تو بھائی وہ ایک آدھ گائے جو پاگل ہے اب اس سے کیا لینا ہے؟ ایسے تو ہمارے محلے کا جو کتا ہے وہ میرے بھائی دیکھ کے دوڑا لیتا ہے. اب کیا سارے کتے مطلب کیا اس کے جیسے ہو جائیں گے؟ تو ایک آدھ جانور ایسا ہو گیا. خیر واپس آئیے ٹاپک پہ بھینس کے اوپر کہ آپ نے بھینس کو کھانے کے لیے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تکلیف کیسے کی؟ ہم نے تکلیف کی ہے. انہوں نے دیکھیے ہمارے یہاں جو حجت ہے اسلام کے اندر وہ 4 چیزیں ہیں. آپ کے یہاں تو 2 ہی، ہمارے یہاں 4 ہیں. ہمارے وہاں 2 ہیں اور آپ کے وہاں 1 ہے. چلیے اب آگے بولیے. ہمارے یہاں 4 ہے بھائی. ارے بھائی 1 ہے آپ کے وہاں. ہم خود دیوبندی تھے، ہم کو نہیں پتا کیا ہے آپ کے وہاں. آپ دیوبندی کب تھے؟
ارے بھیا بھائی میں الحمدللہ بھائی میں دیوبندی تھا، تبلیغی جماعت میں میرا 3 دن 40 دن 4 مہینہ سب لگ چکا ہے. آپ مطلب کیا میرے کو کیا الٹا سیدھا سمجھ رہے ہیں کیا؟ عبداللہ بھائی ایک چیز ہوتی ہے، نہیں میں نے آپ کو کچھ نہیں سمجھا ہے، آپ یہ اپنے سے سمجھے. پہلی چیز ایک اصولی چیز یاد رکھیں کہ جو آدمی موجود ہو، جیسے آپ کہتے ہیں سابقہ دیوبندی تھے آپ، لیکن میں آج بھی دیوبندی ہوں الحمدللہ. لیکن جو کتاب جو ہمارے یہاں مسائل استنباط ہوتے ہیں وہ چار اصولوں سے استنباط ہوتے ہیں، کتاب اللہ، سنت نہیں آپ نے کہا نا کہ ابو بھائی آپ کے وہاں 2 ہیں ہمارے وہاں 4 ہیں، تو وہی میں نے کریکشن کر دیا کہ ہمارے وہاں 2 ہیں، آپ کے وہاں 1 ہیں، اور آپ کے جو امام ہیں ان کے 4 ہیں. نہیں ہمارے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، آپ کے امام صاحب کی جو اصول ہیں وہ ہیں قرآن، حدیث، اجماع، قیاس، اور جو ان کے ماننے والے جو مقلد ہیں ان کے لیے جو اصول ہے وہ ہے امام کا قول. ٹھیک ہے، آپ نے کہا کہ اپنے امام سے کیسے تقلید کرتے وہ تو سنتے جائیں آپ. اچھا ٹھیک ہے بتائیے. ہمارے یہاں اصول 4 ہی ہیں، کتاب اللہ، سنت رسول اللہ، اجماع اور قیاس. جب بھی ہم مسائل کا استنباط کریں گے، پہلی چیز ہے کہ مجتہد کے لیے اور مفتی کے لیے، جو مجتہد ہوتا ہے اس کے لیے کسی کی تقلید ضروری نہیں ہوتی ہے، لیکن جو مفتی ہوتا ہے وہ اپنے امام کے اصول پر رہ کر کے وہ فتاوے کا استنباط کرتا ہے. آپ چلے جائیں فتاوے جو مفتی کا کورس کرتے ہیں، اجماع النظائر پڑھ لیں یا رسم المفتی پڑھ لیں، ان سب کتابوں کا مطالعہ کریں تو آپ کو بخوبی علم ہو جائے گا کہ کن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے، کس کی نہیں پڑتی ہے. سمجھے آپ؟ جی سب سے بڑی ہمارے یہاں کیا ہے کہ ہم ہمارا جو مسائل کے استنباط کا طریقہ ہے وہ ہم ان 4 سے نکالیں گے. ہم نے قیاس کر کے اس کو بحث کی علت کو ثابت کیا ہے. اچھا قیاس کر کے، ٹھیک ہے جی. اور آپ کے علماء نے اسی تکلیف کو مانتے ہوئے بھی انہوں نے اس کو جائز قرار دیا ہے. اچھا ٹھیک. جی ابھی ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ کے وہاں کیا ہوا ہے اور ہمارے وہاں بھائی وہ کیا کب کیسے ہوا ہے، سب آپ کو بتائیں گے. پہلے آپ آرام سے اطمینان سے اپنا بول لیجیے، ورنہ آپ یہ نہ کہیے گا کہ خالی اکیلے ابو بھائی بولتے ہم کو بولنے نہیں دیتے. اچھا آپ کا ابو بھی نام ہے؟ ہاں عبداللہ کا مانا تو اللہ کا بندہ ہے نا، تو میں نارملی لوگوں کو بتا دیتا ہوں کہ بھائی میں عبداللہ بول رہا ہوں. ویسے تو میرا جو نام ہے پہچان کا وہ ہے افو خان الہ آبادی. اچھا آج آپ نے وضاحت کر دی، مجھے نہیں معلوم تھا. نہیں آپ میرے کو عبداللہ بول سکتے ہیں، افو بول سکتے ہیں، جو آپ کے من میں ہے وہ بولیے، کوئی دقت نہیں ہے. نہیں تو بھائی دیکھیے آپ نے کہا کہ ہمارے وہاں 2 اصول ہے، تو بھائی یہ چیز آپ کو میرے بھائی ہم کو لگ رہا ہے کم علمی کی مطلب جو بنیاد پہ آپ نے کہا ہے. ہمارے وہاں جو بیسک جو اصول ہیں وہ 2 ہیں، وہ ہیں میرے بھائی، ایک ہے قرآن اور دوسرا ہے حدیث. اب انہی دونوں میں سے باقی جتنے اصول ہیں وہ سب ثابت ہوں گے، عمل صحابہ، اجماع، قیاس، علم والوں سے پوچھنا، یہ باقی کے جو اصول ہیں وہ ان میں سے ہی آئے ہوئے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہمارے جو اصول ہیں قرآن حدیث، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ اجماع کو مانتے ہیں نہ قیاس کو مانتے ہیں. ایسا نہیں ہے. جیسے میرے بھائی کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ٹھیک ہے. اب کل کو کوئی کہتے نہیں آپ صحابہ کو نہیں مانتے، آپ تو اماموں کو نہیں مانتے. اچھا بھائی کیوں؟ کیونکہ بھائی جو کلمہ آپ نے پڑھا اس میں نہ تو میرے بھائی مطلب آپ کے صحابہ ہیں، نہ آپ کے بھائی تابعین ہیں، نہ تبع تابعین ہیں، نہ چاروں امام ہیں. تو اس کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ بھائی جب اگر ایک بار ہم نے اقرار کر لیا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو اس میں سارے آ گیا، پورا دین آ گیا. اس میں صحابہ بھی آ گئے، تابعین بھی آ گئے، تبع تابعین بھی آ گئے. اسی طریقے سے جب ہم کہتے ہیں کہ بھائی جو ہمارے اصول ہیں وہ ہیں میرے بھائی قرآن حدیث، تو اس میں سارے اصول آ گئے، چاہے وہ اجماع ہو، قیاس ہو. اب آپ کے وہاں کیا ہوا، اس کو الگ الگ بھائی کر دیا گیا کہ نہیں قرآن بالکل الگ اور جو حدیث ہے بالکل الگ، اس کا نمبر 3 ہو گیا اجماع، نمبر 4 ہو گیا قیاس. اب آپ اس طریقے سے نمبر میں آپ میرے بھائی 500 اصول، 600 اصول، 700 اصول پیدا کر لو، تو وہ اپنے لیے حجت نہیں ہے. عبداللہ بھائی جی یہ باتیں ہم نے نہیں بتائی یا یہ باتیں ہم نے نہیں کہی ہے آپ سے. جی یہ باتیں آپ کے علماء نے کہی ہیں کہ ہمارے لیے 2 ہی چیز ہے. ایک زمانہ تھا، میں آپ کو بتاؤں، وہ تو ہم بھی کہہ رہے ہیں ہمارے لیے بھی بھائی 2 ہی چیزیں ہیں، کیونکہ آسمانی دین جو ہے وہ میرے بھائی صرف اور صرف خالی 2 چیزیں ہیں، وہ ہیں قرآن حدیث. اب قرآن حدیث سے اجماع ثابت ہوگا
قرآن حدیث سے قیاس کیا جائے گا. کھول کر کے میدان میں آئے نا. ارے کھل کے تو ہم آ گئے نا. آپ کو ایک چیز کا نام تھوڑی نہ بتائیں گے ہم. نہیں, آپ کھل کر کے آئے. آپ کی عوام جو علماء وہ دعوت دیتی ہے کہ بھائی ہم کتاب اللہ سنت رسول اللہ کی طرف بلاتے ہیں, اور یہ مقلدین. ارے تو اللہ کے نبی بیچو میرے بھائی 2 چیزیں چھوڑ کے گئے تھے کہ میں تمہارے بیچ میں 2 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, ایک اللہ کا کلام اور دوسرا اپنا فرمان. اللہ کے نبی نے یہ تو کہا نہیں کہ میں 4 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, اجماع قیاس نہیں نا. تو جو بیسک دین ہے وہ اللہ کے نبی چھوڑ کے گئے ہیں, اس میں سے سب ثابت ہوگا نا. اب یہ تو سمجھنے والی بات ہے, بات کہ نہیں سمجھ میں آ رہی ہے تو اس میں علماء کو دوش نہ دیجیے آپ. نہیں, آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا تھا, صحابی کا نجوم کبھی یہ مسترے تو میرے صحابہ ستارے کے مانند ہے جس کی بھی اتباع سے ہدایت پاؤ گے. یہ جو حدیث ہے ضعیف حدیث ہے, آپ اس کو نہ پیش کیجیے. میرے صحابہ وہ ستارے کے مانند ہیں, کسی ایک کی بھی اتباع کر لی, پیروی کر لی تو گویا اس نے فلاح پا لیا. یہ جو حدیث ہے بھائی یہ علماء محدثین کی اصول پہ ضعیف ہے, اور انشاءاللہ اس کا پورا سند متن حوالہ اور یہ کیسے ضعیف ہے, کیوں ضعیف ہے, سب آپ کو بھیج دیں گے. ٹھیک ہے, ہمیں بھیج دیجیے گا. جی جی. صحیح حدیث ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم بسنتی و سنتی خلفائے راشدین. یہ صحیح حدیث ہے. لیکن جو یہ صحابہ مطلب وہ تارے کے مانند ہے اور ایک کی اتباع کر لو تو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, یہ حدیث مطلب صحیح نہیں ہے محدثین سے. جو آپ نے پیش کی یہ صحیح ہے کہ یہ بھی صحیح ہے؟ نہیں یہ تو صحیح ہے بھائی, علیکم بسنتی و سنتی خلفائے راشدین, یعنی کہ میری سنت اور میرے جو خلفائے راشدین ہیں ان کی سنت پہ چلنا, یہ تو الحمدللہ ثابت ہے. اور یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا ہے, خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم. جی بالکل صحیح بات ہے. یہ کیوں ضعیف؟ ارے بھائی آپ کو کیا مطلب ایسا لگ رہا ہے کہ میرے کو شوق ہے کسی کو بھی صحیح ہے مطلب وہ ضعیف کرنے کا اپنی عقل سے. میں نے کہا نا علماء محدثین کے نزدیک ضعیف ہے, ان کی اصول کی بنیاد پہ ضعیف ہے, میرے گھر سے ضعیف نہیں ہے. اچھا ضعیف حدیث کو سمجھتے آپ لوگ کیا ہیں وہ بتا دیں ہمیں. بھائی ضعیف حدیث کو ہم ایکچوئل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سمجھتے نہیں ہیں, کیونکہ جو اس کی سند ہے وہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتی نہیں ہے, تو اس کو نبی کی بات کیوں مانے. ضعیف کا معنی ہی ہوتا ہے کہ وہ بھائی وہ صحیح نہیں ہے, اور جو صحیح دیکھیے اردو میں اس کا معنی ہوتا ہے ضعیف کا کہ بوڑھا ہو گیا, کمزور ہو گیا, لیکن جو حدیث کی جو بھائی اصطلاح ٹرم ہے اس میں اس کو کہتے ہیں ضعیف کا معنی ویک, یعنی کہ سند اس کی کمزور ہے, صحیح نہیں ہے, نبی تک نہیں پہنچ رہی ہے. ابھی کہہ رہے ہیں کہ میں اس کو حدیث ہی نہیں مانتا ہوں. بالکل رائٹ. ہاں بالکل. عبداللہ بھائی اس پہ تھوڑا اصلاح کر لیں اپنی. اچھا آپ کر دیجئے بھائی. کیا جو ضعیف حدیث ہے کیا آپ اس کو اللہ کے نبی کی حدیث مانو گے؟ آپ بالکل میں مانتا ہوں. ایک منٹ بات تو پوری ضعیف حدیث کو بھی اللہ کے نبی کی حدیث مانو گے؟ بالکل ہم مانتے ہیں اور مانیں گے. سنیں آگے کیوں مانیں گے بھائی؟ ضعیف حدیث سے ہم وہ تو پھر آپ کے پاس سچ ہو گئی نا کہ آپ کا مذہب جو ٹکا ہوا ہے وہ بھائی ٹکا ہوا ہے ضعیف حدیثوں پہ. سنیں تو بات پہلے عبداللہ بھائی پوری بات تو سنتے نہیں. سنائیے رحمۃ اللہ علیہ بھائی, ناراض نہ ہوئیے, بتائیے. نہیں نام چیزیں سے ابھی میں آپ کو کہا تھا قیادت کے دائرہ ہر چیز ملحوظ رکھیں گے, میں بھی اور آپ بھی. جی بولیے نا پیارے بھائی, بولیے. آپ جیسے میں ایک بات بتا رہا تھا آپ سے, صرف ایک اور سوال کا جواب دے دیں تاکہ میں کچھ اور بات آپ کو بتاؤں. اچھا حدیث کے معنی کیا ہیں, کس کو سمجھتے آپ ضعیف حدیث؟ ضعیف حدیث کس کو سمجھتے آپ؟ ابھی بتایا نا, جس کی جو سند ہے بھائی وہ صحیح نہیں ہو, یعنی کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ ثابتی نہ ہو حدیث, اس کو ضعیف کہتے ہیں. اب کوئی راوی اس میں ایسا آ گیا, کذاب آ گیا, ٹھیک ہے, یا مطلب جس کا حافظہ کمزور تھا, بات میرے بھائی صحیح ہے ہی نہیں, اس کو کہتے ہیں ضعیف حدیث. آپ سمجھے؟ میں کچھ میں کہوں؟ ہاں کہیے. ہاں پہلی چیز یہ ہے کہ آپ تھوڑا سا اور تھوڑا سا میرے کہنے پہ. ارے ہم بہت زیادہ میرے بھائی حاصل کر لیں گے علم. آپ بتائیے تو کہاں ہم سے چوک ہو رہی ہے, آپ بتائیے. اور اگر آپ کو حدیث کے اصول پہ بات کرنی ہے تو آئیے بھائی, اس پہ بھی تیار ہے, ہم سب کی تعریف آپ کو بتا دیتے ہیں, صحیح حدیث ضعیف حدیث موضوع. سنیے بات تو سنیں, بتائیے. پہلی چیز یہ کہ آپ تھوڑا سا اصول کو اور پڑھ لیں. اچھا یہ میری طرف سے وہ ہے. نہیں بالکل آپ کی میرے پہ رائے مشورہ, بالکل عمل کریں گے. چاہے قبول کریں یا نہ قبول کریں, میرا کام تھا بتا دینا. اور موضوع جو آپ کہہ رہے ہیں جس کی سند منقطع ہو تو حدیث منقطع ہو جائے گی, آپ بھی اس کو صحیح سے اس میں ڈال رہے ہیں.
अगर किसी रावी पे एक चीज होता है, ज़ईफ़ हदीस में कहीं भी ऐसा भी ऐसे भी तारीफ आती है कि अगर कोई भी रावी उसमें एक हो जाए यानी तनहा पड़ जाए, कोई सनद बयान करते करते, जैसे इमाम बुखारी रहीमहुल्लाह के बाद या उनसे पहले इमाम बुखारी रहीमहुल्लाह ने बहुत सी हदीस को इसलिए तर्क कर दिया, उसमें एक ही रावी मिला था इसलिए छोड़ दिया उसको, किसी से एक सनद से ये आ रही हम पर, है ना। मुहद्दिसीन ने अब्दुल्ला भाई बात सुन रहे हैं या हंस रहे हैं, ये बताएं। अरे भाई सुन रहा हूँ प्यारे भाई, हंसूंगा क्यों, मैं कभी किसी इल्मी बात से हंसता नहीं। आवाज नहीं आ रही थी तो इसलिए मैंने आपसे पूछा। नहीं, मैं गौर से सुन रहा था कि आप क्या समझाना चाह रहे हैं। मुहद्दिसीन ने अक्सर अहादीस को इसलिए छोड़ दिया कि उसके सनद में सिर्फ एक रावी है, इसलिए छोड़ दिया क्योंकि ये ज़ईफ़ है, सनद के तो मतलब क्या क्या ज़ईफ़ हो गई। तो ये जो उनका काम था ये ठीक था कि नहीं था? है ये काम जो उन्होंने किया कि कोई एक रावी है भाई वो कज़ाब है या उसका हाफिजा कमजोर है, तो उसकी बुनियाद पे उन्होंने उसको छोड़ दिया हदीस को ज़ईफ़ बोल के, तो ये जो उनका काम था ये सही था या गलत था? देखिए बहुत ही जगह जैसे कभी कभी होता है, जैसे मुझे मालूम हो गया किसी के जरिए कि अब्दुल्ला भाई मामलात के अंदर अच्छे नहीं, इसलिए आप उनसे बिजनेस ना करो। एक मिसाल दे रहा हूँ। हाँ, कोई लेकिन मैं अब्दुल्ला भाई के साथ 24 घंटा रहता हूँ, देखता हूँ माशाल्लाह उनके मामलात 100 नहीं बल्कि 100% एकदम क्लीन है। ठीक। अब मैं कोई मुझसे कहे अब्दुल्ला भाई की बुराई बयान करे तो मैं क्या कहूँगा, नहीं तुम झूठे हो। लेकिन वो सामने वाला जो बयान करेगा, नहीं मैं अब्दुल्ला भाई को ऐसा कोई ऐसी गलती हो गई हो खुदा न खास्ता, तो अब क्या बयान करेगा कि नहीं अब्दुल्ला भाई ये गलत है। ऐसी ही मिसाल ले लो जरा व तादील में अब्दुल्ला इब्न मुबारक रहीमुल्लाह के अलावा शायद कि कोई बच्चा हो जिस पर सब पर जरा है ना। इसलिए जो ज़ईफ़ का हुकूमत है अब्दुल्ला भाई, ये मैं देवबंदी हूँ इसलिए आपसे नहीं कह रहा हूँ। बताइए, आप जो भी हो आप आराम से बोल सकते हैं। आप देवबंदी बात में पहले मेरे भाई हैं बड़े, बताइए आप। अपने तहकीक के जो पैमाने आपके हैं उसको थोड़ा वसी करें, थोड़ा कुशादा कर लें। तो कैसे करें, क्या मतलब कहाँ से स्टार्ट करें? नहीं, जो तहकीक कर रहे हैं ना, सिर्फ हाफिज इब्न हजर रहीमुल्लाह की जैसे किसी पर, जैसे अगर जरह तादील के मामले में हाफिज इब्न हजर नहीं, हाफिज इब्न हजर वो तो बुखारी की शरह हो जाएगी। हाफिज इब्न हजर रहीमुल्लाह ने अगर किसी भी रावी पर जरा कर लिया तो उनकी जरा को अक्सर मुहद्दिसीन बल्कि 99% या 100% मुहद्दिसीन को कबूल करते हैं कि हाफिज इब्न हजर ने उस पर जरा तादील की है। राइट, ये बात मुसलमान नहीं तो उनको नहीं करना चाहिए ना, आप तो उसूल के साथ है। सुनिए तो बात, तो क्योंकि आपने भाई अफू खान को या अब्दुल्ला खान को देखा कि भाई वो मामला में सही नहीं है, लेकिन आपने जब तहकीक की तो पता चला सही है ना। हाँ अब्दुल्ला भाई, हाँ बोले क्या कह रहे हैं? मैं असल में मोबाइल मैं ये कह रहा हूँ, अभी आपने एक मेरे भाई एग्जांपल दिया था, मिसाल पेश की थी कि भाई अब्दुल्ला भाई के बारे में लोग कहते हैं इनके मामलात अच्छे नहीं है, लेकिन आपने जब उनको जाना तो पता चला नहीं यार इनके मामलात तो अच्छे हैं, है ना। तो क्या ये क्या हर आदमी इसकी तहकीक करेगा? नहीं मेरे भाई, जो मुहद्दिसीन होते हैं ना वो किसी के ऊपर कुछ भी करते हैं ना मेरे भाई जरा, तो किसी एक के कहने से नहीं करते हैं, और उनके बारे में मेरे भाई काफी सारे लोगों से बात करते हैं, उनकी जो मेरे भाई गवाहियां होती हैं उसको सुनते हैं, उसके बाद उनकी कुनियत क्या है, वो कब पैदा हुए, कहाँ पैदा हुए, वो कैसा था, उसके मामला कैसे थे, दीन में वो कैसा था, सारी चीजों को जमा करके उसके ऊपर फैसला किया जाता है। अब्दुल्ला भाई बात तो सुन लिया करें। जी बताइए। आप कह रहे थे कि मैं जरा तादील करूँ, आप कर ही नहीं सकते। उसकी वजह एक वजह है कि जैसे मैं आपके हालात जानूंगा, जब आपकी जिंदगी रहेगी तब तो हालात के बारे में इल्म रखूंगा, आपके मामलात के बारे में, आपकी सदाकत के बारे में, आपकी अमानत के बारे में, आपकी हदीस की रिवायत के बारे में तब जानूंगा जब आप जिंदा रहोगे। और ये मुहद्दिसीन हमारी नजरों से जा चुके हैं, कई सौ साल पहले जा चुके हैं। अब हमें वो इख्तियार नहीं है, वो हम चाह करके भी नहीं कर पाएंगे जो उन मुहद्दिसीन ने अपने जमाने में हम और आप तो ना करेंगे किसी रावी के ऊपर जरा, वो तो जो उलमा ने मुहद्दिसीन ने पहले से की है, हम उनकी मेरे भाई जो तहकीक है वो एक दूसरे के सामने पेश करेंगे, क्योंकि भाई हम उस जमाने में जाकर थोड़ी ना पता कर लेंगे। आपने शुरू में
ایک اصول بیان کیا تھا آپ نے کہ اصل میں دوسرے لوگ بنانے لگتے ہیں بیان میں ہو جاتا ہے. آپ نے بات چالو ہوئی تھی وہی بحث کے اوپر سے. نہیں بیان نہیں, بات جرا تعدیل یہاں فقہ اور غیر فقہ کی بات آ رہی ہے. جیسے ہم کیا کہ آپ نے شروع میں اصول بنایا تھا کہ ہم فرشتے نہیں, ہم سے بھی غلطی ہوتی ہے, آپ بھی فرشتے نہیں, آپ سے بھی غلطی ہوتی ہے. ایسے ہی محدثین میں بھی آپ محدثین کی فہرست اٹھا لیں, وہ ملائکہ نہیں تو ان سے بھی خطا کا امکان ہے. جرح و تعدیل میں جو بھی ہیں, اس لیے ہمیں وہ پہلو نہیں اپنانا چاہیے جو یعنی ایک کٹر پنتھی کا پہلو نہیں اپنانا چاہیے, بلکہ ایک نرمی کا پہلو اپنانا چاہیے, اس پہ رہ کر کے کام کرنی چاہیے. سمجھے آپ؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ میری امت کبھی گمراہی پہ جمع نہیں ہوگی. اور جو محدثین ہوتے ہیں وہ کافی لوگوں سے پوچھتے ہیں کہ یہ شخص مطلب بھائی یہ کیسا تھا, تو سارے لوگ کیا اکٹھا جھوٹ بولنے پہ اکٹھا ہو جائیں گے؟ نہیں, محدثین کے اصول ہوتے ہیں, اس اصول کی بنیاد پہ بھائی وہ جانچتے ہیں پرکھتے ہیں. آپ اس کو کہیں کی مثال کر کے کہیں رد نہ کیجیے. وہی محدثین نے بعض محدثین کی جرح کو رد بھی کیا ہے. تو وہ علم کی بنیاد پہ کیا ہے نا کہ ان کے پاس بھائی ہے کہ نہیں, جو ان کو پتا چلا, مان لیجیے فار ایگزامپل آپ کو بتا رہے ہیں, لیکن انہوں نے سن تو لیجیے اللہ کے بندے, ایک منٹ سن لیجیے. مانیے آپ کہہ رہے ہو کہ بھائی یہ جو فلاں آدمی ہے یہ میرے بھائی اچھا ہے, بہت اچھا ہے, ٹھیک, اور آپ نے یہ کم سے کم 15-20 آدمی سے پوچھا, اور اب کوئی دوسرا آ گیا, اس نے اس آدمی کے تعلق سے 40 لوگوں سے پوچھا, اس نے کہا نہیں یہ اچھا نہیں ہے بہت, مطلب بھائی یہ الٹے سیدھے کام کرتا ہے. تو اب میں آپ کی بات کو رد کر سکتا ہوں. کیوں؟ کیونکہ جہاں آپ نے اس کی جانچ پڑتال کی اس سے زیادہ ہم نے کر لی. تو یہ معاملہ تھا محدثین میں. تو جب وہ ایک دوسرے کی جو ان کی جو ہوتی تھی کہ ہاں وہ فلاں جو ہیں امام انہوں نے اس راوی کو ایسا کہا, تو دوسرے امام جب اس کا میرے بھائی وہ رد کرتے ہیں تو وہ اس سے زیادہ مطلب جو لوگوں کی ہوتی ہیں گواہیاں ان کو جمع کر کے اس بنیاد پہ کہتے ہیں. کوئی ذاتی نہیں کہ نہیں اس نے کہہ دیا ضعیف ہے تو میں صحیح کہہ دوں. عبداللہ بھائی, اگر کوئی ایک آدمی جو کہنے والا ہو وہ ثقہ ہو اور باقی 40 آدمی کہنے والے غیر ثقہ ہوں, تو ثقہ کی بات قبول کی جائے گی یا غیر ثقہ کی, یہ بتائیں. ثقہ کی میرے بھائی ثقہ کی ہوگی نا قبول. ہاں, تو پھر یہی فرق ہو جاتا عبداللہ بھائی. اور میں نے آپ کو ایک اصول بیان کیا تھا, آپ سے بتایا تھا کہ مشورتاً کہا تھا, اصول نہیں مشورتاً کہا تھا کہ آپ جو اپنے تحقیق کے پیمانے کو وسیع کریں. بھائی میری بھی ایک رائے ہے کہ حدیثوں کا جو اصول ہے آپ اس کو کسی اچھے عالم دین کے پاس آرام سے بیٹھیے, سمجھیے, اور اس کو ایک دن میں کوئی گھول کے آپ کو نہیں پلا دے گا. اس کو سیکھنے میں آپ کو کم سے کم 1 سال لگیں گے. عبداللہ بھائی الحمدللہ آپ نے 1 سال, ہم نے تو اور اس سے زیادہ سال ہیں اس پہ خرچ کیا اور الحمدللہ سیکھا بھی ہے. نہیں حدیث کے اصول کے اوپر خالی اس کا بیسک جاننے میں 1 سال بیت جائے گا آپ کو. یہ اتنا گہرا فن ہے, اس کو ہر آدمی سمجھ نہیں سکتا. ہاں وہی تو میں بتا رہا ہوں نا, آپ سے کہہ رہا ہوں نا کہ آپ اپنے تحقیق کے پیمانے کو وسیع کریں. بھائی پہلے آپ کو جو اس کی جو اندرونی باتیں ہیں, جو بیسک باتیں ہیں, ٹھیک ہے, اس کی جو اصطلاحات ہیں اس کو سمجھنا پڑے گا. اس کی تعریف کیا ہوتی ہے, اس کا معنی کیا ہوتا ہے, وہ کہاں پہ اپلائی ہوتی ہے, کب اپلائی ہوتی ہے, اس کے اصول کیا ہیں, قانون کیا ہے. آپ خالی ایسے مطلب بھائی وہ ہوا میں ادھر ادھر کے اگزامپل دیکھ کے آپ اس کو نہیں سمجھ سکتے. ہم نے تو کبھی ہوا میں کوئی فائر بھی نہیں اجماع ہے, احد ہے, جامع ہے, حدیث ہے, صحیح ہے, حسن ہے, ساز ہے, ضعیف ہے, مرفوع ہے, متواتر ہے, ٹھیک ہے, موقوف ہے, موضوع ہے, مرسل ہے. ان تمام چیزوں کی تعریف سمجھنا ہے. یہ کب میرے بھائی کیسے اپلائی ہوتی ہے, کہاں پہ اپلائی ہوتی ہے, کیا ہوتا ہے, یہ پورے اصول ایک بہت بڑا میرے بھائی لمبا پیریڈ ہے. اصول کی کتابیں پڑھی, آپ اپنے کو بتائیں. بھائی میں نے پڑھی ہے, اسی لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ نے مطلب کافی ساری مطلب بھائی وہ غلطیاں کی ہیں اصول میں. آپ نے آج کے زمانے کا جو مطلب وہ اگزامپل ہے وہ آپ نے دیکھ کے اس سے جو ہمارے محدثین ہیں ان کے اصولوں کا رد کر دیا. یہ چیز آپ غلط کر رہے ہیں. ہم نے میں نے تو بتایا نا, عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ کے علاوہ کوئی بتا دیں جن پر جرح ہو یا جن پر جرح نہ ہو. دیکھیے جرح ہونا الگ مسئلہ ہے, راویوں کی جو صحت ہے اس کے اوپر اگر کوئی ثابت کر رہا ہے محدثین, وہ الگ چیز ہوتی ہے.
اب آپ نے کہا کہ نہیں ضعیف حدیث ہمارے وہاں حجت ہے. ابھی آپ نے ابھی آپ نے کہا تھا نا کیا ضعیف حدیث ہم مانتے ہیں. ہم ضعیف حدیث ہم نے کہا بالکل ہم مانتے ہیں. جہاں پر صحیح حدیث نہیں ملے گی، اگر ہمیں ضعیف حدیث ملے گی ہمارے یہاں وہ حجت ہوگی. اچھا مطلب جہاں پہ نہیں ملے گی وہاں پہ بالکل ہوگی. یہ بتائیے میرے پہ رفع الذہن کرنے کی بھائی وہ دو ٹائپ کی حدیث ہیں، ایک ہے صحیح ایک ہے ضعیف. صحیح آنے کے باوجود آپ نہیں مانتے ہو. نماز میں ہاتھ کہاں باندھنا ہے، ناف کے نیچے یا ناف کے اوپر یا سینے پہ، اس کی بھی حدیث ہیں بھائی، وہ ضعیف بھی ہیں صحیح بھی ہیں. لیکن آج تک آپ لوگ میرے بھائی جو ضعیف حدیثیں ہیں ان پہ عمل کر رہے ہیں، صحیح کو چھوڑ رہے ہیں. تو یہ تو آپ کا خالی ایک جملہ ہے کہ جہاں صحیح حدیث ہم کو نہیں ملے گی وہاں مطلب ہم جو ضعیف حدیث اس کو مان لیں گے. ضعیف حدیث میرے بھائی خود بخود میرے بھائی رد ہو جائے گی. جیسے صحیح حدیث آئے گی اس کا کوئی کام نہیں ضعیف حدیث کا. عبداللہ بھائی جب ہم حدیث کی سند ہم کوئی حدیث پہ بحث کریں گے تو اس کے صحیح اور ضعیف ہونے کا حکم بھی تو ہم لگائیں گے یا آپ لگائیں گے؟ بھیا ہم نہیں لگائیں گے. جو ہمارے جو الحمدللہ عالم دین ہیں، محدثینوں کی جماعت ہے، ان کے جو اقوال ہیں، انہوں نے حدیث پہ کیا فیصلہ لیا ہے وہ ہم پڑھ کے آپ کو بتا سکتے ہیں. ہم خود سے تھوڑی نہ میرے بھائی راویوں کی جانچ پڑتال کر کے آپ کو بتا دیں گے. تو وہی اگر وہی جیسے آپ کے علامہ البانی رحمہ اللہ وہی ایک راوی جہاں اپنے مقصد کا تھا اس کو صحیح کہہ لیتے ہیں کہ طالب الرحمان صاحب جو اپنی عقل سے کوئی محدثین ایسا نہیں کہتا ہے. نہیں طالب الرحمان صاحب بھی جہاں وہ اپنے مقصد کا راوی ملا ان کو وہاں پہ صحیح کہہ دیا. وہی راوی ابو زید ضمیر صاحب بھی ہیں، ان کی آڈیو کلپ بھی ہے، آپ دیکھیں ان کا بہت بڑا ہم کو لگ رہا ہے وہ اجماع فاؤنڈیشن کا اپنی ویڈیو آپ نے دیکھ لیا ہے کہ وہ ایک جگہ راوی آ رہا ہے تو وہ حدیث ہو جاتی ہے ضعیف ہو جاتی ہے، دوسری سند میں وہی راوی آ رہا ہے تو والی حدیث کو بول دیتے ہیں کہ بھائی یہ جو حدیث ہے بھائی یہ حسن حدیث ہے. تو آپ کو اس سے کنفیوژن ہو گیا ہے. یہ اجماع فاؤنڈیشن والے یہ آپ کے احباب نہیں ہیں؟ ارے الاجماع فاؤنڈیشن والے وہ لوگ میرے بھائی ان کو کیا پتا کہ کون سا راوی کہاں پیدا ہوا، کب اس کی موت ہوئی، وہ کیسا تھا، سکھا تھا، کذاب تھا، اس کا حافظہ کمزور تھا. وہ لوگ تو خود ہی میرے بھائی جاہل ہیں، ان کو کیا پتا اجماع فاؤنڈیشن والے جاہل ہیں. ہاں لیکن وہ بھی تو دعویٰ کرتے ہیں بانڈ جو میرے بھائی ہیں الاجماع فاؤنڈیشن کے ڈاکٹر ملکانی، ان سے میری بات ہوئی تھی. ٹھیک ہے، وہ بیچارے 6 بار فون کاٹ کے بھاگے ہیں اور میری بات ہو رہی تھی تراویح تہجد پہ. تو میں نے ان سے ایک سوال پوچھا تھا کہ بھائی آپ کے وہاں یہ ہے کہ جو تراویح ہے وہ الگ ہے، تہجد الگ ہے. مجھے ایک حدیث پیش کر دیجئے، ایک حدیث خالی، 100 نہیں، 10 نہیں، 50 نہیں، ایک حدیث پیش کر دیجئے کہ اللہ کے نبی نے بھائی وہ رمضان کی رات میں پہلے تراویح پڑھی ہو، اسی رات کو سوئے ہوں، پھر اسی رات کو آپ نے تہجد ادا کی ہو. ایک ہی رات میں اللہ کے نبی سے 2 نمازیں ثابت کر دیجئے، میں 100 لوگ کو ساتھ میں لے کے دیوبندی بننے کے لیے تیار ہوں. اس میرے بھائی بندے نے جس کا نام ہے ڈاکٹر بانڈ، ٹھیک ہے، اس نے آج تک کبھی بات نہیں دے دیجیے، اس کا نمبر ہمیں دے دیجیے گا. اس کی آڈیو بھی آپ کو بھیج دیں گے، نمبر بھی آپ کو دے دیں گے، آپ خود بات کر لیجیے گا. ٹھیک ہے. الاجماع فاؤنڈیشن کا ممبئی کا، اور آفتاب صدیقی وہاں کا بہت بڑا میرے بھائی علامہ بنتا تھا. پورے مطلب بھائی وہ فضائل اعمال کے اوپر دفاع دیتا تھا. کیا فضائل اعمال پہ جتنے یہ جو غیر مقلد ہیں، جو لوگ آبجیکشن کرتے ہیں، سب کا جواب ہم دیتے ہیں. میں نے ان سے جب پوچھا کہ آپ کی فضائل اعمال میں ایک میرے بھائی اترا ہوا ہے کہ ایک سید صاحب انہوں نے 12 دنوں تک ایک ہی وضو سے ساری نمازیں پڑھی، یہ سید صاحب کون تھے، یہ کہاں پیدا ہوئے، ان کی کنیت کیا تھی؟ میرے بھائی ایسا بھاگا ہے کہ آج تک اس نے فون نہیں کیا. تو بھائی ہم بھی جانتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے دیوبندیت میں. دیوبندیوں میں تو باقاعدہ لوگوں کو باقاعدہ بھائی وہ ٹریننگ دی جاتی ہے کہ جو یہ غیر مقلد ہیں ان کا کیسے جواب دینا ہے. یہ اگر یہ آیت پیش کریں تو دوسری آیت سے ان کا رد کرو، یہ حدیث پر کریں تو دوسری حدیث سے ان کا رد کرو. ان کو باقاعدہ تعلیم دی جا رہی ہے. یہ ٹریننگ کہاں ہوتی ہے؟ ارے بھائی مدرسوں میں ہوتی ہے. اور یہاں تک کہ اب سنیے، اب آپ کو اندر کی بات میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ٹھیک ہے عبداللہ بھائی کون سے مدرسے میں ہوتی ہے وہ بھی بتا دیں. ارے سب بتا رہا ہوں بھائی، آپ اتنا پریشان کیوں نہ لگتے ہیں. نہیں کوئی بات ہے نا تو اس کو پورا کلیئر کر کے بتائیں نا، پھر آگے دوسری بات اسٹیپ پہ آ جائے کریں. دیوبند کے جو میرے بھائی مدرسے ہیں نا، ٹھیک ہے، دیوبند کی زمین پر یا دیوبند سے جو جڑے ہوئے ہیں، مطلب جو اسی کی ایک طریقے سے دیکھا جائے وہ یہ فرینچائزی ہے نا.
आ जाइए मेरे देवबंदी उसमें जो लोग हैं वो हैं, एक है, सुनिए तो एक छोटी सी बात बता रहा हूँ, हमारे यहाँ भी उसी की ब्रांच है, आ जाए, अगर ऐसा काम होता जिंदगी भर आपकी गुलामी करूंगा। अच्छा चलिए, इकबाल मिल्ली देवबंदी, इकबाल ठीक है, मिल्ली देवबंदी देवबंद के बहुत बड़े इस समय अल्लामा भाई वो थे, और वो हर गांव बस्ती बस्ती उनको देवबंद वालों ने बकायदा पैसा दे रखा था, उनको मोटी मोटी मेरे भाई तनख्वाह देते थे, उनको 4 पहिया गाड़ी देते थे, और वो अपने लोगों के साथ इकबाल एक वो देवबंदी हैं, उनका नाम है इकबाल मिल्ली देवबंदी, ठीक है, मिल्ली। ये कहाँ के हैं? ये है आपके रहते हैं गालबन, शायद महाराष्ट्र में रहते हैं। इकबाल मिल्ली देवबंदी, इकबाल मिल्ली देवबंदी, उनको देवबंद वालों ने बकायदा उनको एक मेरे भाई 4 पहिया गाड़ी दी थी, पैसा दिया था, और उनका काम खाली क्या था कि जहाँ पे थोड़े भी अहले हदीस हुए, मान लो कोई मेरे भाई बस्ती में 1 अहले हदीस हो गया, 2 हो गए, 4 हो गए, वहाँ बकायदा ये जाते थे और वहाँ के लोगों को इकट्ठा करके मीटिंग करते थे, और बकायदा बोर्ड के ऊपर जो तकलीद होती है उसको समझाते थे कि ये देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे, उसमें से 72 जाएंगे आग में, एक होगा कामयाबी वाला। तो सहाबा ने पूछा वो कौन होगा? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो होंगे जो माआना अलैहि व असहाबी अल-यौम, यानी कि आज के दिन जिस तरीके पे मैं और मेरे सहाबा हैं उस पे अमल करेंगे, वो कामयाब हो जाएंगे। तो इकबाल अरे भाई क्या पढ़ ले बताइए? हदीस जो आपने अभी पढ़ी थी अरबी, उसको फिर से पढ़ने का आपने, मैं सही कर दूंगा, मैं उससे गिरा नहीं, मुझे पकड़ना नहीं है, सिर्फ आपकी सही हो जाएगी, मेरा मकसद है। नहीं चलिए माशाल्लाह भाई, आपके सामने फिर से पढ़ देते हैं भाई। जामे तिरमिजी की हदीस है और हदीस का नंबर है 2641। वो चीज छोड़े, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे, 72 जाएंगे जहन्नम में, एक होगा कामयाबी वाला। तो सहाबा ने पूछा वो कौन होगा? तो मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो लोग होंगे जो माआना अलैहि व अस्हाबी अल-यौम, इस पे अमल करेंगे, यानी कि आज के दिन जिस तरीके पे मैं और मेरे साहबा हैं। अब्दुल्ला भाई हाँ चलिए बताइए। माआना अलैहि अल-यौम पहली चीज है कि उसको काट दे, अल-यौम उसमें नहीं है। माआना अलैहि व अस्हाबी, ये अल्फाज अल-यौम का माना क्या है पता है? आज के दिन जिस तरीके पे मैं और मेरे साहबा हैं, ये भी मेरे भाई दूसरे तुर्क में है। अब देखिए, अगर किसी तुर्क को आपने नहीं पढ़ा है तो आप ये नहीं कह सकते कि माज़अल्लाह अल्लाह के नबी के फरमान को हटा दें। सुनिए तो बात तो आप वो तुर्क भेज दें, और दूसरी चीज है कि जब भी मैं हदीस, अरे भाई हम सब भेज देंगे आपको, लेकिन आप मतलब आपको जब सुनिए तो बात नहीं है तो आप क्यों कहते हैं ये हटा दो वो हटा दो? भाई हदीस की तौहीन ना क्या कीजिए। आप हदीस की तौहीन तो आप तो पहले कर चुके हैं, अभी तो उस पर बात बाकी है। अच्छा चलिए बताइए कहाँ तौहीन की, बताइए। जब मैं कहा, मैं आपसे बता रहा हूँ कि जब मैं हदीस बयान करता हूँ, मेरे मुंह से कोई हदीस के अल्फाज निकलते हैं, उसके आखिर में औ कमा काला अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अल्फाज भी रहते हैं। ये आपने हो सकता है गौर ना किया हो या इससे पूछा ना हो कि ये क्या चीज है। इसका मतलब मैं क्या हो बता दूं जाएगा? उलमाए देवबंद की एक खासियत थी कि वो हदीस के अल्फाज बयान करने से इसलिए परहेज करते थे कि हो सकता है कि अल्फाज कुछ आगे पीछे हो जाए जिससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक इल्जाम में बांध दूं, इसलिए वो हदीस के अल्फाज। भाई हमारे आलिम दीन तो जब भाई वो हदीस पढ़ते हैं तो पूरी सनद पढ़ते हैं, काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, ठीक है। तो अब वो हमारी उलमा का काम है। मैं एक मेरे भाई छोटा सा दाई हूँ, दाई ठीक है, दाई नहीं है यार, इसको दाई नहीं कहते हैं। दाई के लिए इल्म का होना जरूरी है। तो इल्म है तभी तो आप इतनी देर से चाट रहे हैं, एक सवाल का जवाब आपको दे रहे हैं। इल्म ना होता तो अब तक फोन काट दिया होता। नहीं, आपने जितनी मेरे पे डंडी मारी है, धमकियां की है, मैंने उसको पकड़ा है ना, आप इस्लाह की है ना। किस चीज की इस्लाह की, जरा एक बात बता दे। इकबाल मिल्ली देवबंदी वो मेरे भाई जाता था और लोगों को इस हदीस का जो आखिरी मतलब जो भाई वो लाइन है, टुकड़ा है, उसको बोर्ड में भाई उतारता था और उनको 2 भागों में बांटता था। पहले उतारता था कि माआना अलैहि, यानी कि नबी, व असहाबी यानी कि सहाबा, वो दोनों चार्ट को मेरे पे क्रॉस करके तकलीफ साबित करता था। अब्दुल्ला भाई बात तो सुने,
पहली चीज आपने मुझसे अभी अपनी बातों में इल्जाम लगाया, कुछ सेकंड पहले आप वीडियो ऑडियो रिपीट करके देख सकते हैं, सुन सकते हैं कि आपने रुजू किया। मैंने कोई ऐसी बात नहीं की जिससे आपने मुझे रुजू करवाया है, एक बात। और दूसरी बात भाई पूरी ऑडियो में आपने मेरे भाई मोहसिन को उल्टा सीधा कहा, वो मैंने आपको बताया। आपने कहा कि ज़ईफ़ हदीस हमारे लिए हुज्जत है, उस पर आपकी इस्लाह की। आपने क्या इस्लाह की? मैंने कहा ज़ईफ़ हदीस, आज भी मैं कह रहा हूँ हुज्जत है, आपने इस्लाह की क्या? मैंने कहा कि मेरे यहाँ ज़ईफ़ हदीस को जाके पढ़िए मुकदमा उसका, उसमें साफ उतरा हुआ है कि जो ज़ईफ़ हदीस है वो कोई हुज्जत नहीं है, ना फजाइल में ना ही भाई वो मसाइल में। आप दिखाए ना। देखिए, आप जब कुछ पढ़े ही नहीं है ना, तो मैं आपको एक ही फोन में घोल के तो पिला नहीं दूंगा। भाई बहुत सारी बातें हैं जो हो सकता है मैंने आपको ना बताई हो, मैं चूक गया हूँ, क्योंकि भाई इंसान जब बात करता है तो सारी बातें ज़हन में उसके भाई वो नहीं रहती है। अब्दुल्ला भाई सुनिए अब्दुल्ला भाई, अब थोड़ा उसूल पर आके आता हूँ ताकि आपके अंदर जो गलतफहमियां हैं वो दूर हो जाए। आपसे मैंने मेरे जो शुरुआत की थी उसका जवाब ही अभी तक भाई हमको नहीं मिला कि भैंस खाने में तकलीद आपने कैसे की, वो आज तक अभी तक आपको बताया नहीं। सुनिए तो बात, आप बात सुनते नहीं, आप इधर उधर उछलते कूदते हैं। चलिए बताइए। आफ्ताब मिल्ली साहब का हवाला दे रहे हैं, जिनको मैं सिरे से नहीं जानता हूँ। और दूसरे का नाम है इकबाल मिल्ली। इकबाल हो या आफ्ताब हो, दोनों का पहली चीज हमें कांटेक्ट फराहम करें, जिसकी मैं खुद तहकीक करता हूँ, एक चीज। दूसरी बात ये है कि दारुल देवबंद के चाहे वो शूरा में या असातिज़ा में या मुबल्लिगीन में ऐसा कोई नाम नहीं है। इकबाल मिल्ली अबू ज़ैद ज़मीर साहब के साथ फेस टू फेस मेरे पे मुनाजरा के ऊपर जो शराइत थे वो तय हो रहे थे। 4 घंटे का वीडियो अपलोड है, उसमें देवबंद के आलिमों की टीम थी, अहले हदीस के उलमा की टीम थी, और आप कह रहे हैं कि आपने उनका नाम नहीं सुना। तो यही तो बात है ना, आधा अधूरा इल्म, ये मेरे पे बहुत खतरनाक होता है। आपको अगर नहीं पता है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो चीज वो होगी नहीं। आपकी मिसाल तो ऐसी है कि आसमान पे चांद हमने आज तक देखा ही नहीं, तो क्या चांद का इनकार कर देंगे? सुनिए अब्दुल्ला भाई, आपने इल्जाम लगाया कि उनको मोटी रकम गाड़ी मिली है, इसका सबूत देना पड़ेगा, नहीं तो इसी का सबूत आपको देंगे। ठीक है, बुरहानपुर में हमारे भाई हैं नदीम खान, उनके घर पे गए थे मेरे भाई इकबाल मिल्ली देवबंदी, और बाकायदा बोर्ड के ऊपर चार्ट मेरे भाई बना के समझाया, उसका वीडियो अपलोड है। कोई मैं अपने मेरे भाई अपने मुंह से नहीं कह रहा हूँ, आपको वीडियो भेज दूंगा, 3 घंटे का वीडियो है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे भाई ने इकबाल जो ये थे ना इकबाल मिल्ली, ऐसी बैंड बजाई कि वो भाग गए, आए नहीं दोबारा। वो चीज आपसे सब भागते हैं, कोई आता नहीं है, 10 गिरेबा होंगे भाई हमारे भाई बुरहानपुर एमपी। सुनिए अब्दुल्ला भाई, बात तो सुना करें, बात सुनने की क्षमता रखा करें। आप तो बोलिए ना भाई, आपके यहाँ आपके खिलाफ अल्लाह के यहाँ मुकदमा दायर कर देगा तो क्या जवाब देंगे, ये बताएं। आपके पास कोई सबूत है? भैया मुझे खुद अपनी आखिरत का मेरे भाई इतना खौफ है, मैं किसी पे नहीं बिल्कुल नहीं, सुनाई बात पे मैं नहीं अमल करता हूँ, मैंने तो देखा है, इसको बता रहा हूँ ना। अब्दुल्ला भाई बिल्कुल खौफ नहीं है, अगर आपके पास खौफ होता है ऐसी बात है ना नकल करते। और अरे भाई मैं कह रहा हूँ कि मैं आपको दलील दूंगा, फिर वही चीज सबूत आप दीजिए कि भाई अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है सूरह अल-बकरा सूरह नंबर 2 आयत 111 में, कुल हाफिज़ुकुम इन कुंतुम सादिकीन, अगर सच्चे होगा कोई तो वो सबूत देगा। तो मैं सच्चा हूँ तो मैं कह तो रहा हूँ कि मैं आपको खुद का वीडियो भेज दूंगा, वो खुद वीडियो में है, वो खुद चैट बना के समझा रहे हैं, वो बाकायदा गाड़ी से उनके वहाँ भाई वो पहुंचे थे, लोगों को जमा करके फितना फैला रहे थे, उनका काम ही फितना मचाना। अब आप पता नहीं क्या, अच्छा पता नहीं क्या, ये बताएं कि आपने कहा मोटी मोटी रकम देते हैं, 4 से 4 व्हीलर देते हैं, ये सबूत आपको फराहम करना पड़ेगा। दारुल ने उनको एक चाबी देते हुए, एक टोकन देते हुए, एक फोटो हो दारुल के मोहतमीम या किसी भाई देखिए, अब ये तो बच्चों वाली बात हो गई, ठीक है कि हम नहीं। पैसा देते हुए फोटो खींचे, और ये कोई पैसा के मेरे सामने दे रहे हैं क्या? हद है मेरे भाई। कोई सबूत तो होना चाहिए कि दारुल में इतना पैसा दिया इनको। ऐसे तो आप लोग कहते हो कि ये अहले हदीस अंग्रेजों की एजेंट हैं, इजराइल से पैसा आता है, सऊदी से पैसा आता है, तो क्या आप लोग ने क्या मतलब कोई अकाउंट की पासबुक हम लोग की आज तक देखी है? आप लोग भी तो मतलब भाई ऐसे हवा में तीर चलाते हो, लेकिन हवा में तीर हम नहीं चला रहे हैं, हम तो खुद आपको वीडियो भेज देंगे, आप खुद देख लेना, अगर उसमें ये बात साबित ना हो तो आप खुद कह देना। आप सऊदी गए हो कि नहीं, ये बात बताओ मुझे। नहीं भैया नहीं गए, जाएंगे इंशाल्लाह उम्रा करने। नहीं गए ना? अल्लाह ताला कबूल करे, अल्लाह आपको तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन। अब्दुल्ला भाई मैं अपनी आंखों देखी बात बता रहा हूँ, जो जालियात दावत सेंटर है, जो
मैं खुद गया उसमें। और ये सऊदीया में एक जगह है हफरल बातिन, ये दम्माम और जद्दा रियाद से 500 किलोमीटर दूरी पे है। सुन रहे कि नहीं बात? हाँ सुन रहा हूँ भाई। मैंने वहाँ देखा है वो खफ्ता की मरौलिया होती है जिसकी कोई हद नहीं। क्या होती है? खफ्ता की छीना छीनी होती है जो अच्छी तरह आती है ना भाई। देखिए देखिए इंडिया के जो लोग जाते हैं ना हज करने, वो लाख इंडिया में करोड़पति क्यों ना हो, लेकिन सऊदी अरब में जो छाता होता है, अलबैग होता है, जमजम होता है, बांटा जाता है, तो ऐसे लूट लूट के अल्लाह माफ करे छीनते हैं। और इंडिया में मेरे भाई क्या है, खूब प्रॉपर्टी के मालिक हैं, करोड़पति हैं। तो वो इंसान की आदत फितरत होती है लूट के खाने की, जो इंडियन के जो मुसलमान है उनमें पाई जाती है। तो आप इससे मेरे भाई किसी को उल्टा नहीं साबित कर सकते। आपने छीनने वाली तस्वीर देखी है? अरे भाई मैंने खुद, मेरे भाई हमारा जो भाई वो दोस्त है टीपू भाई, अभी हज करके वो आए हैं, उन्होंने बताया कि भाई इंडिया के लोग अगर कुछ छाता बांटने आता था तो ऐसे लूटते थे कि एक आधे के चोट भाई वो लग जाती थी। अपनी खाली लगाओ छोड़ के दो। तो जो लूट लूट के खा रहा है उससे हमारा क्या लेना देना भाई? मैं 2017 की हज सर्विस में ड्यूटी किया हूँ। आपके टीपू भाई हज करने गए, मैं ड्यूटी कर रहा था। समझे? मेरे पास नॉलेज ज्यादा होगा या उनके पास ज्यादा होगा? नहीं तो आप क्या साबित क्या करना चाह रहे हैं? चलिए कोई छीन के लूट के खा रहा है तो उससे क्या साबित कर रहे हैं? लूटने का बात ये है कि आप जहाँ कहीं बचने वाली चीज हो, जब 50 आदमी होंगे तो जाहिर बात है उसमें 50 आदमी में ऐसा सब चाहेंगे हमें मिल जाए। लूटने का मतलब ये होता है। और ये चीजें होती है कि ये कोई ज़कात और फितरा नहीं बटता है। और ये जो आता है आपकी जालियात का मसला है, इसमें आता है कि ये जो आएंगे इनको दावत दो, पैसे और खर्चे का। मेरे बहुत सारे साथी हैं जो जाते थे, उनको पैसे भी मिलता था। और मैं खुद, मुझे जो वहाँ का शेख था मुझे ऑफर किया था, कसम खा के कह रहा हूँ कि देवबंदी छोड़ दो, मैं इतने पैसे दूंगा। हाँ, मेरे साथ खुद अपना पर्सनल वाकया ये है। तो आप बताओ, पैसे नहीं मिल रहे हैं तो क्या मिल रहे हैं ये तो भाई आप एक काम कीजिए भाई, मतलब जो आपसे बोला था उससे कह दीजिए कि एक हमारा दोस्त है अब्दुल्ला है भाई, वो देवबंदी है, वो अहले हदीस होने को तैयार है। ठीक है, तो देखते हैं पैसा मतलब भाई वो देता है कि नहीं देता है। कसम से उसको मैंने बद्दुआ दी थी और कुछ ही दिन के बाद उसका एक्सीडेंट हुआ, उसकी पूरी फैमिली मर गई। अरे मर क्यों गया भाई, एक जगह से पैसा आ रहा था, वो भी आपने बद्दुआ दे। कसम से बता रहा हूँ, जाके पता कर लेना। अगर सुनो मैं बताऊं, जगह भी बता दूं, हफरल बातिन में हालिया के अंदर जालियात की ऑफिस है, उसमें मैं अपनी कंपनी का माल देता था उसके ऑफिस में। वहाँ पे गया तो मुझसे ऐसे सलाम दुआ हुआ, बाद में पता किया क्या पढ़े हो, कैसे पढ़े हो, तो मैंने उसको बताया तो उसने ऑफर किया। जाता था तो उसके बाद मैं जब सलाम करता उसको मालूम होगा सलाम का जवाब भी नहीं देता था, टेढ़े जवाब देता था। तो मैंने कहा कि भाई अगर तू मोमिन है तो ये सिफत मत इख्तियार कर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफत थी कि अगर कोई गैर भी आता तो उससे खंदा पेशानी से मिलते थे ताकि वो इस्लाम से मरूब हो। और तुम्हारा ये अमल जो है बहुत ही मुनाफिकाना अमल है। बिल्कुल सही आपने उससे कहा। भाई देखिए, पैसा दे के किसी का जो अकीदा है या उसका मेरे भाई धर्म है उसको चेंज करवाना, ये मेरे भाई शरीयतन बहुत बड़ा मेरे भाई गुनाह है। पैसों के लालच में हमको किसी से उसका जो धर्म परिवर्तन है वो नहीं करवाना है। अब जो उसने किया मेरे भाई वो अल्लाह साफ करेगा। लेकिन बहुत सारे हमारे पास ऐसे फोन आते हैं सऊदी अरब के जो खुद कहते हैं कि भाई हम बरेलवी थे, देवबंदी थे, भाई हम सऊदी आए नौकरी करने, तो हमको पता चला सही दीन क्या है। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो बिना पैसों के उन्होंने जो भी अच्छाई थी उसको अपनाया और आज अल्हम्दुलिल्लाह वो तमाम लोग भाई अहले सुन्नत अहले हदीस हैं। तो बाद लोग पैसा दे के कहते हैं, बाकी मेरे भाई कुछ कहते हैं। अहले सुन्नत अहले हदीस हैं? हाँ, अहले सुन्नत का इजाफा कब से कर लिया आपकी जमात में? भाई अहले सुन्नत अहले हदीस दोनों एक ही है ना। कैसे? भाई इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को आप लोग कहते हैं कि वो थे अहले सुन्नत, और उन्होंने क्या कहा था कि सही हदीस मेरा मजहब है, यानी कि जिसका हदीस मेरे भाई मजहब होगा वो वही एक्चुअल में अहले सुन्नत होगा। तो अहले सुन्नत अहले हदीस ये तो इमाम हनीफा रहमतुल्लाह की आधी बात क्यों लेते हो यार? अच्छा पूरी बात आप बता दीजिए, चलिए बताइए।
पूरी बात जानना आपको, देवबंदी हो जाए वही पूरी बात है। अरे आप बताइए ना, हम भी देखिए कौन सी पूरी बात है। हो सकता है उन्होंने आगे कह दिया हो कि सही हदीस मेरा मजहब है, लेकिन ज़ईफ हदीस भी मैं मानता हूँ, और तुम लोग मेरे मानने वाले बन जाना और हनफी मसलक चालू कर देना, और हनफियत के दो मेरे भाई टुकड़े कर देना, एक बन जाना बरेलवी, एक बन जाना देवबंदी, और दोनों एक दूसरे को काफिर कहना। ये है तकलीफ की मतलब बहुत बड़ी बरकत है ना। तो ये पूरी इबारत हो सकता है आपके पास होगी, मेरे पास तो ऐसी इबारत नहीं है। ये तो बड़ा चश्मा से आपको नजर आ गया, लेकिन छोटा चश्मा लगा के आपको नजर नहीं आया। ये अहले हदीस में जो 14 फिरका हुए और एक दूसरे के कत्ल के सबब बन रहे हैं, तो 14 फिरके अहले हदीस हो गए भाई, वो फिरके नहीं है वो भाई देखिए, फिरका वो तब बनता है जब जो अकायद होता है उनमें इख्तलाफ हो। नाम से फिरका नहीं बनता है कि ये जमियत अहले हदीस हैं, वो गुरबा अहले हदीस हैं, ये IRF अहले हदीस हैं, ये IRC अहले हदीस हैं, ये IREF अहले हदीस हैं, ये सनैया अहले हदीस हैं, ये वो अहले हदीस हैं। तो ये तो उनके नाम है तंजीम के ना। अब आपने उसको फिरका समझ लिया तो ये आपको अपनी इस्लाह करना है। फिरका उसको कहते हैं जैसे देवबंदी बरेलवी, दोनों में अकायद में मसले मसाइल में सैकड़ों मेरे भाई इख्तलाफ हैं, और एक दूसरे को काफिर मुर्तद यहाँ तक कि कत्ल करना, एक दूसरे के पीछे नमाज पढ़ने से बीवी हराम हो जाना, ये दो फिरके हैं। तो हमारे वहाँ ऐसा थोड़ी ना है कि एक अहले हदीस दूसरे अहले हदीस के पीछे नमाज पढ़ लेगा तो क्या माज़अल्लाह उसका निकाह टूट जाएगा, ऐसा तो कोई फतवा नहीं है। हम तो हम आपके प्रोग्राम पे एक वीडियो भेजेंगे इंशाअल्लाह, दिन देखते हैं अगर मोबाइल में होगी तो उसमें हम आपको दिखाएंगे, आप उस पर फतवा लगा देना। आप ही की जमात की और आप ही की जमात के मुतालिक है, मेरी नहीं है, मैंने उसमें कुछ एडिट नहीं किया है, ये आपकी जमात का है मसला है। अरे हाँ बताइए क्या हो सकता है, मैंने देखा हो क्योंकि मैंने बहुत देखे हैं। नहीं तो मैं भेज दूंगा, आप उसकी वजाहत कर दीजिएगा ना। फिर एक फतवा आज से 4 साल पहले सोशल मीडिया पे घूम रहा था कि जमियत अहले हदीस के नजदीक जो मतलब जो दूसरे अहले हदीस में गुरबा अहले हदीस वो वाजिबुल कत्ल है। तो ये फतवा जब हमने मेरे भाई एक्चुअल में पूछा तो पता चला ये फतवा जो ये है ये फेक है, एडिटेड है। लोगों ने खुद से मेरे भाई वो लेटर पैड पे उतार के खुद ही मोहर मार दी, खुद ही साइन कर दिया और उसकी फोटो खींच के उसको वायरल कर दिया। तो ये सब होता है हमारे पास। ये बताइए, ये बताएं, अगर जमीयत का जो आपकी जमीयत है जो हेड ऑफिस उसकी है जहाँ से बतावे या, अरे भाई मैं जमीयत से जुड़ा हुआ हूँ, तो उसके ये बता उसकी मोहर आपके पास है? जमीयत अहले हदीस का भाई मैं फर्द हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा उलमा के साथ उतना बैठना है। मैं जानता हूँ हमारे उलमा ने कभी हमको ये नहीं बताया कि वो दूसरे अहले हदीस हैं तो उनके पीछे नमाज ना पढ़ना, उनके अकायद गलत हैं, गुमराह, कभी नहीं सुना मैंने। आपने जो कह रहे हैं कि आप कह रहे हैं कि मैंने तहकीक किया उनके फतवे पे, पता चला कि ये फेक है, वो किसी ने लिख करके मोहर मार दिया, तो ये बताएं कि आपकी मोहर सबके पास होती है? मोहर बनवाना मेरे भाई आप एक काम कीजिएगा, हमें आप खाली 100 रुपए भाई आप दीजिएगा, जो मोहर आपको चाहिए वो इंशाल्लाह बनवा के आपको भेज देंगे। तो दालूम की मोहर है, दालूम की हमारे इलाहाबाद में भाई एक मार्केट है उसका नाम है करेली, वहाँ पे भाई एक मोहर वाला है, 15 मिनट में कोई भी मोहर आपको बना के दे देगा। अब बताइए तो मोहर वोहर से क्या होता है भाई? जब जमीयत के जो वहाँ के अमीर है वो खुद इनकार कर रहे हैं, हम उनकी बात को मानेंगे या वो जो कागज का टुकड़ा उसको मानेंगे? तो उसमें जो फतवे नकल किए गए तो उसके नंबर और रेफरेंस नंबर होंगे, तो रेफरेंस जो रजिस्टर होता है उसमें तो चेक कर सकते थे आप। वो सब फेक है ना, बताया ना उन्होंने। तो पहली बात आप रेफरेंस उनसे पूछो कि ये रेफरेंस नंबर, जैसे एक फतवा निकल होता है, चाहे वो जमीयत अहले हदीस का हो या उलमा देवबंद का हो या उलमा बरेलवी का हो या कादियानियों को भी ले ले, उनके यहाँ या शियों का भी ले लें, जब उनके यहाँ कोई भाई फतवे को आप मेरे भाई ऑनलाइन डाल के चेक कर लीजिए वेबसाइट के ऊपर, ठीक है, आपको खुद ही पता चल जाएगा। अगर ऐसा कोई फतवा है तो आपको भाई मिल जाएगा वेबसाइट पे। देखिए अब्दुल्ला भाई, पहली चीज है कि वो फतवे आप चेक करें, आप जो पुराना जो फेक बता रहे हैं उसको भी नकल करें। हम फतवा चेक ही नहीं करते हैं ना, हम तो सीधे मेरे भाई जिसके नाम से फतवा भाई वो शेयर हो रहा है हम तो सीधे उससे पूछे हैं ना, जो जमीयत के अमीर का नाम और उनके साइन है, हमने जब उनसे पूछ लिया, तस्दीक कर ली, तो अब मेरे भाई दुनिया भर की चीजों में काहे हम जाएंगे। ठीक, मैं ये बात नहीं कह रहा हूँ कि आप उसको उछालो या ये करो। अब्दुल्ला भाई एक अमानत और बयानतदारी का काम करें। आपने मेरे भाई इतना झूठ बोला इसलिए हमने आपको टोका। अहले हदीस में ना 18 फिरके हैं ना 22 फिरके हैं,
اور ایک بریلوی عالم تو کہہ رہے تھے اہل حدیث کی 27 فرقے ہو گئے، تو کیسے فرقے ہوئے کوئی ثابت تو کرے؟ عبداللہ بھائی میں نے 18 کب کہا یہ بتا دیں ہمیں؟ ارے میں نے آپ کا نہیں، میں نے کہا کوئی کہتا ہے 18 ہے، کوئی کہتا ہے 22 ہے، کوئی کہتا ہے 27 ہے۔ عبداللہ بھائی پیچھے ریپیٹ سن لے آڈیو، آپ نے کہا کہ آپ کہہ رہے ہو 18 فرقے ہیں، آپ نے کیا کہا تھا 8 فرقے ہیں، 12 فرقے کتنے جا رہے ہو؟ چلو جو میں نے کہا وہ چیز گزر گئی ہے، میرا کام ہے، سنو میرا کام ایک ویڈیو میں آپ کو پرسنل پہ آپ کو دوں گا، آپ اس کو دیکھ لیجیے گا، اس کے بعد وہ جو بھی وضاحت ہمیں دے دیجیے گا۔ دوسرا کام آپ دے دیں گے، پہلے آپ تو بتا دیجیے بھینس کھانے میں تقلید آپ نے کیسے کی بھائی، ایک لائن میں بتا دیجیے، 1 گھنٹے سے بات کر رہے ہیں آپ نے بتایا ایک نہیں آپ نے کسی بات کا جواب نہیں دیا اور جواب کی متمنی ہے۔ پہلی چیز ایک چیز سن لیں، اللہ اکبر، مطلب بھائی آپ جھوٹ بولتے ہیں آپ، ٹھیک ہے 1 گھنٹے کی آڈیو پھر سے آپ کو بھیج دیں گے، آپ میرے بھائی سن لینا، ہر آپ کے میرے بھائی آبجیکشن کا جواب دیا ہے، ایک بھی نہیں چھوڑا، اور جو چھوٹ گیا وہ آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ عبداللہ بھائی دیکھیے آپ جواب دیں گے صحیح دیں گے، اب آپ اس کو مانے نہ مانے وہ آپ کی مرضی ہے، زبردستی تھوڑی نہ منوائیں گے۔ غلط جواب نہیں دے سکتے آپ؟ ارے تو غلط آپ اس کو ثابت کریں گے تب ہوگا نا غلط، یعنی تو پھر تو آپ تو معصوم زبردستی ہم نہیں آپ کو بھائی، ہم نہ تو ہم سمجھا سکتے ہیں نہ آپ کو منوا سکتے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سورہ البقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 256 میں کہتا ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، تو ہم کوئی زبردستی نہیں کر رہے ہیں، آپ نے جو میرے بھائی پوچھا ہم نے آپ کو بتا دیا، اب آپ اس کو مانے نہ مانے میں جبرن نہیں بتاؤں گا۔ عبداللہ بھائی جو میں نے پوچھا اس کو بتا نہیں رہے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ جو غرباء اہل حدیث کا جو فتویٰ تھا، غرباء اہل حدیث کا جو فتویٰ تھا، بول رہے تھے میں جمعیت امیر اہل حدیث سے پوچھا تھا، انہوں نے کہا یہ جھوٹ ہے۔ میں میری بات تو سنو، میں کہہ رہا ہوں کہ آپ ایک امانت اور دیانتداری کا کام کریں۔ پہلی چیز ہے کہ جو فتوے کو کہہ رہے ہیں آپ فیک ہے اس کو اٹھا لیں، اس کے اوپر جو ریفرنس نمبر لکھا ہے آپ چلے جائیں دارالعلوم، آپ کی جمعیت کے اندر جو فتوے کی وہ ڈائری ہوگی یا جو سسٹم کمپیوٹر کے اندر ہوگا، آپ اس ریفرنس کو چیک کریں کہ اس نمبر پہ کیا فتویٰ نقل کیا گیا ہے، دونوں کو پرنٹ آؤٹ کریں اور دونوں کو ایک PDF بنائیں یا دونوں کو ایک اسکین بنا کے لگا سکتے ہیں ایک ساتھ، کہ یہ دیکھیے ہمارے ساتھ خیانت کا کام کیا جا رہا ہے کہ یہ ریفرنس نمبر پر یہ فتویٰ موجود ہے اور یہ فتویٰ عوام میں یہ بہکایا جا رہا ہے، اس کو تو آپ ثابت کر سکتے ہیں، لیکن ابھی جمعیت اہل حدیث کی طرف سے یا جب پورے اہل حدیث کی طرف سے کوئی ایسا تردیدی بیان کہیں پڑھنے کو نہیں ملا ہے مجھے۔ رائے آپ کی اچھی ہے، مشورہ اچھا ہے الحمدللہ، دیکھیے جو بات آپ کی صحیح ہے اس کو بالکل مانیں گے، اور انشاءاللہ اپنے بھائی اچھا بھائی ہمارے دماغ میں ڈال دیا، ہم انشاءاللہ بالکل میرے بھائی لوگوں کو ننگا کریں گے، جن لوگوں نے ایسی حرکت کی ہے یہ کام نہیں ہوتا ہے تنز کرنا، اور تنز کرنے میں پہلی بات شروعات نہیں کرتا ہوں، کوئی مجھے چھیڑتا تو میں چھوڑتا بھی نہیں ہوں، یہ بات یاد رکھیں۔ ارے میں آپ کو ننگا کرنے کو میں نہیں کہہ رہا ہوں، جن لوگوں نے یہ فتویٰ میرے بھائی بنایا ان کو عوام کے بیچ میں ننگا کریں گے۔ عبداللہ بھائی میرے پاس پائیں گے بھی نہیں کہ ننگا کرنے کے لیے کچھ ایسا پائیں گے بھی نہیں، یہ یاد رکھیں۔ آپ تو بڑے بھائی ہو بھائی، دیکھو جس کو بڑا بھائی بول دیتے ہیں اس کی عزت ہماری عزت۔ عبداللہ بھائی وہ آپ کا اخلاص ہے، وہ اس کا اجر آپ کو ملے گا۔ پہلی چیز یہ ہے کہ میں غلط زبان استعمال نہیں، گالی تو میں دیتا نہیں، میں بھی بالکل نہیں دیتا نہیں، تو اس لیے بے فکر رہیں کہ ایسی زبان مجھے پائیں گے نہیں کہ آپ مجھے ننگا کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور دوسری بات یہ کر رہے ہیں کہ آپ بحث میں تقلید کیسے کرتے ہیں۔ الحمدللہ امام ابو حنیفہ علیہ الرحمہ نے ان چاروں اصولوں کے ذریعے ہمیں قیاس کے ذریعے ثابت کیا کہ بحث کی علت ہے، بحث کو انہوں نے گائے پر قیاس کیا، جس کی وجہ سے ہم اس کے کھانے کے اور اس کے حلال کے، اس کے ذبح کرنے، اس کے دودھ اور مکھن کھانے کے جائز کے قائل ہیں۔ اور یعنی کہ آپ نے اپنے امام کو اپنا رب مطلب کہیں نہ کہیں ان کو مان لیا ہے نا۔ یہ آیت آپ پوری پڑھیں جس آیت سے آپ حوالہ دے رہے ہیں، سورہ التوبہ آیت نمبر 31، اور انہوں نے اپنے علماء کو، درویشوں کو اپنا رب بنا لیا۔ تو جب یہ آیت جب بھائی یہ نازل ہوتی ہے تو ایک صحابی، اب پوری بات سن لیجیے، جب یہ جو آیت ہوتی ہے بھائی وہ نازل ہوتی ہے، ایک صحابی ہوتے ہیں وہ پہلے میرے بھائی یہودی عیسائی ہوتے ہیں، تو وہ آتے ہیں اللہ کے نبی کے پاس، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے جو علماء تھے ان کو اپنا تمہارے یہ جو ہے نا، پہلی چیز یہ ہے کہ ولا تقربوا الصلاۃ پر عمل نہ کرو، صرف ولا تقربوا الصلاۃ۔ میں تم سے کہہ رہا ہوں کہ آیت کریمہ کو پورا پڑھو، آیت کریمہ کو صرف ولا تقربوا الصلاۃ تک مت پڑھو۔ اچھا یہ بتائیے کہ ہم آپ کو جو حوالہ دے رہے ہیں وہ کیا میرے بھائی خالی ایسے فالتو دے رہے ہیں؟ اس لیے دے رہے ہیں کہ آپ خود اس کو کھول کے دیکھ لیجئے، اگر میں نے مان لیجیے بھائی آدھا پورا توڑ کے پڑھا ہے تو آپ اس کو پورا پڑھ کے ہم کو ننگا کیجیے۔
ہم کو نہیں پورا ایکسپوز ننگا کرنے کا مطلب اس لیے تو میں پڑھوا رہا ہوں نا آپ سے, مجھے ننگا کرنا نہیں ہے. نہیں تو آپ کریے نا, جو میں نے آپ کو حوالہ دے دیا سورہ توبہ, میں نے حوالہ نہیں 9 تو میں کہہ رہا ہوں آیت نمبر آیت جب پڑھ رہے ہو آپ, آیت کا ترجمہ کر رہے ہو, پڑھ تو نہیں رہے ہو, آیت کا ترجمہ